أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. जी शुरू करते हैं। हमारा 19वां पारा है अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह ताला सूरह फुरकान आयत नंबर 21। सूरह फुरकान हमें पता है मक्की सूरह है। उस सिनारी में इसी हवाले से हम इसको देखेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا وقال الذين لا يرجون لقاءنا। और कहा उन लोगों ने, किन लोगों ने? कुफारे मक्का मुराद हैं, जो उम्मीद नहीं रखते हमारी मुलाकात की। क्या कहा? लौला उनजिला अलैना मलाइका, हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतारे जाते, या हम रब को ही देख लें। यानी तकब्बुर है, अल्लाह से मुलाकात पर यकीन नहीं रखते, लेकिन क्या कहते हैं कि ईमान हम तब लाएंगे जब फरिश्ते हम पे उतरे या अल्लाह हमारे सामने आ जाए। लक़द इस्तकबरू फी अनफुसिहिम, बल्कि अलबत्ता तहकीक उन्होंने तकब्बुर किया अपने नफ्सों में। वअतौ उतुव्वन कबीरा, और उन्होंने सरकशी की, सरकशी बड़ी। यौम यरौनल मलाइकता ला बुशरा यौमइद, जिस दिन वो देख लेंगे फरिश्तों को। डिमांड ये कर रहे हैं ना फरिश्ते आए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे जिस दिन वे देख लेंगे फरिश्तों को, यानी मौत के दिन देखता है बंदा सबसे पहले, फिर कयामत में देखेगा। क्या कहेंगे? ला बुशरा यौमइद, नहीं है खुशखबरी उस दिन मुजरिमीन के लिए। व यकूलून हिजरम महजूरा, और वो कहेंगे कि बंद किए जाओ, बंद किए जाओ। हिजरम महजूरा है एक जिसे कहते हैं ना हम, माकूला है अरबी में। मुराद ये थी किसी चीज को रिजेक्ट करना, और घबराते हैं जब इससे डरते हैं तो हिजरम महजूरा, दूर करो इसे, दूर करो इसको। ठीक है। तो हिजर पत्थरों को कहते हैं ना, महजूरा यानी पत्थरों की दीवार बना के किसी चीज को अंदर कर दे मिसाल के तौर पर। तो वो इतनी प्रोटेक्शन मांगते हैं कि हिजरम महजूरा ऐसे कहेंगे अगर जिस दिन फरिश्तों को देख लेंगे। वक़दिमना, और आए हम, तवज्जो की हमने तरफ इनके जो उन्होंने अमल किए, कोई भी अमल, फजअलनाहु हबाअम मंसूरा, तो कर दिया हमने इसको रेत बिखरी हुई। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे, एक मंजर है कि मुजरिम पकड़े गए हैं, खड़े हैं, अमाल का हिसाब किताब हो रहा है। जिसने कुफर के साथ नेकियां की हैं, जिसने शिर्क के साथ नेकियां की हैं, बिदअत के साथ नेकियां की हैं, रियाकारी के लिए नेकियां की हैं, तो क्या होगा? हबा अम मंसूरा, होंगे तो बड़े बड़े पहाड़, लेकिन रेत की तरह होंगे और हवा में उड़ा दिए जाएंगे। रेत भी नहीं है ये, गुबार है। जो जब रोशनी आ रही होती है ना कमरे में, कहीं से थोड़ी सी रोशनी आ रही हो और पूरा अंधेरा हो, तो आपको उस रोशनी के अंदर, हवा के अंदर छोटी छोटी सा गुबार सा नजर आता है, यानी इतना कम वजन होगा उसका। असहाबुल जन्नती, और जन्नत वाले, यौम इदिन, उस दिन बेहतर होंगे ठिकाने के एतबार से, और ज्यादा अच्छे होंगे दोपहर गुजारने की जगह से। कयामत के दिन की बात है, पीछे हिसाब किताब भी कयामत के दिन हो रहा है ना। अब मोमिनीन के लिए क्या है, जन्नत वालों के लिए क्या है? उनके लिए दिन होगा ऐसे जैसे जोहर से असर या असर से जोहर का वक्त होता है, थोड़ा सा वक्त होगा। और जबकि बेसिकली 50,000 साल का दिन है, जब हिसाब किताब शुरू होगा, वो सारा कुछ सिलसिला चलेगा, बहुत लंबा दिन होगा। लेकिन ये इतने जैसे नमाज, एक नमाज का वक्त होगा, और फिर वो फारिग हो जाएंगे उससे, हिसाब किताब से, जन्नत वाले। और फिर जन्नत में जाके जो सबसे पहला काम करेंगे वो कैलूला करेंगे, तो वह आसनु मकीला, ज्यादा अच्छे दोपहर गुजारने के एतबार से। यानी वो जो पहला आराम जन्नती करेंगे, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, तो जो सबसे पहला रेस्ट करेंगे जन्नती, उनका कैलूला होगा, जन्नत में जाके करेंगे। और यौम तशक्ककु समाउ बिल गमाम, और जिस दिन फट जाएगा आसमान बादलों के साथ और उतारे जाएंगे फरिश्ते, तंजीला, उतारा जाना। अल मुल्कु यौम इदिनिल हक्कु लिर्रहमान, बादशाहत आज के दिन बरहक रहमान के लिए। अब ये कयामत का मंजर चल रहा है, आसमान फटा है, हिसाब किताब हो रहा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए बादशाहत है। वकाना यौमन अलल काफिरीन असीरा, और होगा वो दिन काफिरों पर असीरा, बहुत सख्त, भारी, मुश्किल। यौम यगुद्दु ज़ालिमु अला यदैहि, जिस दिन काट खाएगा जालिम अपने दोनों हाथों को। तो टेंशन में क्या करते हैं, परेशानी में क्या करते हैं? तो उंगलियां खाते हैं ना, नाखून काटते हैं लोग क्रिकेट देखते हुए,
کوئی پڑھائی کرتے ہوئے سمجھ نہ آ رہا ہو پریشانی میں، لیکن اس دن کی پریشانی اتنی بڑی ہوگی کہ بندہ انگلیاں نہیں کھائے گا، اس فرسٹریشن کی وجہ سے اپنے ہاتھ کھا جائے گا، استغفر اللہ معاذ اللہ، یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کہے گا کاش کہ میں بنا لیتا رسول کے ساتھ ایک راستہ، یعنی دوسروں کی باتوں میں نہ آتا، کفار مکہ کے حوالے سے بھی اور ویسے بھی سنتیں چھوڑ کے اگر جی رہے ہیں، بدعات میں جی رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ کسی کو یقین نہیں ہے، تو بیسیکلی وہ کیا انکار کرتا ہے؟ قرآن کا انکار کرتا ہے نا۔ یا ویلتا، ہائے افسوس مجھ پر، لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش کہ میں نہ بناتا فلاں شخص کو دوست۔ تو دوستی کی بنیاد پر یہاں یہ نہیں آ رہا کہ میں اپنی ماں کے کہنے پہ نہ چلتا، باپ کے کہنے پہ نہ چلتا، دو حسرت کرے گا وہ کافر جو ہاتھ کھا جائے گا، اتنی فرسٹریشن جس کو ہوگی، یعنی جس کو اتنا بڑا اور بھاری نقصان اٹھانا ہے۔ دو، پہلی کیا کہ رسول کے راستوں پہ چلتا، دوسری اس کو دوست نہ بناتا۔ تو دوستیوں کا اتنا اثر ہوتا ہے، دوست پہچان ہوتے ہیں، اور اللہ کے لیے آپس میں دوستیاں رکھنی چاہیے، ایک دوسرے سے ملاقات اللہ کے لیے ہونا چاہیے، خرچ ایک دوسرے پر اللہ کے لیے ہونا چاہیے، تحفہ بھی دینا، تحادو و تحابو، کہ تحفہ دیں اور محبت سمیٹیں، کسی غرض سے تحفہ نہیں دے سکتے، غرض سے نہیں دینا چاہیے، اللہ کی محبت مطلب بندہ خوش ہوگا، بندے کو خوش کریں کیونکہ اللہ خوش ہوگا اس سے، تو ہر چیز کی جو محبت ہے، یہ اچھا عمل ہے جو ہم دوسروں کے ساتھ کرتے ہیں اللہ کے لیے کریں تو الگ بات ہے۔ کچھ دوستیاں اللہ کے لیے نہیں ہوتی، کچھ دوستیاں صرف گپ شپ کے سینس میں ہوتی، دنیاوی فائدوں کے لیے ہوتی ہیں، وہ کام نہیں آئیں گی۔ لقد عدلنی، البتہ تحقیق اس نے بھٹکا دیا مجھ کو، کس نے؟ دوست نے، گیدرنگ ایسی تھی کمپنی کا، پتہ نا آپ کو، بار بار اللہ رب العزت نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا ہے کہ اپنے آپ کو جما کے رکھو ان لوگوں کے ساتھ جو تیرے رب کو صبح شام پکارتے ہیں اور اس کی وجہ چاہتے ہیں، کمپنی کا اتنا فرق ہوتا ہے۔ اب وہ بندہ مزید کیا کہے گا؟ البتہ تحقیق گمراہ کر دیا مجھ کو ذکر سے، بعد اس کے کہ جب وہ آ گئی میرے پاس، حسرت بھی ہوگا اور زور بھی ہوگا کہ میرے پاس تو علم آ چکا تھا، مجھے تو پتا تھا صحیح غلط کیا ہے، میں قرآن پڑھ چکا تھا یا میرے پاس نصیحت آ چکی تھی، لیکن اس دوست کے ساتھ بیٹھ کے، ابھی کتنی انذار والی آیت ہے کہ دوستوں کے پاس بیٹھ کے ہم بھٹک جاتے ہیں، دوستوں جس طرح کا ماحول ہے، دوست پہ اپنا ماحول، اپنی سوچ کو آپ اس پہ چسپا کریں، ادروائز اس کی سوچ آپ پہ چسپا ہو جائے گی، یہ بالکل ٹھیک بات ہے۔ دوست کو اپنے ٹریک پہ لے آئیں، ورنہ دوست آپ کو اپنے ٹریک پہ لے جائے گا، کوئی بیچ کی بات نہیں ہوگی۔ آپ کسی ایسی خاتون سے دوستی کریں جو بہت اچھا میک اپ کرتی ہو، کاسمیٹک میں ایکسپرٹ ہو، کچھ عرصے بعد آپ خود دیکھ لیجئے گا غیر ارادی طور پر آپ کے پاس کاسمیٹک میں اضافہ ہو جائے گا۔ کسی ایسی خاتون سے دوستی کریں جو بہت اچھی کوکنگ کرتی ہے، اس کو بہت شوق ہو کوکنگ کا، دیکھیں چیزیں منع نہیں ہے، اعتدال ہے، ٹاپ پہ کیا چیز ہے جو ہر وقت اسی میں لگا رہے، میری مراد اس سے، تو آپ دیکھیے آپ بھی کوکنگ میں دھیان چلا جائے گا، اور کوئی دوست ہو جو قرآن کی طرف لے کے جاتے ہیں وہ بھی دوست ہوتے ہیں۔ وکان شیطان، اور ہے شیطان انسان کے لیے خذولا، چھوڑ دینے والا، تو خاص شیطان یا اس طرح کے جو دوست ہوں گے جو ذکر سے بھٹکائیں گے، انسانی شیطان، تو یہ آخر میں کیا ہوں گے؟ خذولا، بے وفا، خذولا کی معنی بے وفا بھی ہوتے ہیں، بے وفائی کرے گا۔ وقال رسول، اور کہے گا رسول، اے میرے رب، بے شک میری قوم نے بنا لیا ھذا القرآن مہجورا، اس قرآن کو چھوڑا ہوا، ترک کیا ہوا، قریش مراد ہے، میری قوم، اور ساتھ ساتھ کیا ہے؟ مہجور کہتے ہیں دو معنی ہیں، ایک تو چھوڑا ہوا اور ایک فضول سمجھنا۔ قریش نے تو بالکل چھوڑ ہی دیا نا، انہوں نے تو پکڑا ہی نہیں اس کو۔ ہم مسلمان آج کے حوالے سے ہم نے فضول سمجھا ہوا ہے، ہم اتنی توجہ نہیں دیتے قرآن کو۔ ہم میں سے اگر سب اپنے اپنے خاندان کا جائزہ لیں، اگر سب کے خاندان میں خواتین ایک پاس پاس کے گھروں میں ملائیں، 50 خواتین ہیں، اس میں سے گنے آپ کتنی خواتین نے قرآن کو اچھی طرح سے کم از کم ایک دفعہ سمجھا ہوگا؟ اس چیز کو سوچیں آپ کو شاید ہی 50 میں سے 10-15 کا فگر ملے گا، تو غیر اہم سمجھنے والی بات ہے نا۔ تو یہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی گواہ ہوں گے نا ہم پہ، وہ گواہی دے رہے ہیں اپنی قوم کے خلاف، ان قومی کفار قریش، اور ہم بھی ان کی قوم میں سے، کہ میری قوم نے ھذا القرآن مہجورا، قرآن کو چھوڑ دیا، ترک کر دیا۔ تو صرف غلافوں میں بند کر کے گھروں میں رکھنے سے نہیں ہوتا، تلاوت بھی لازم ہے اور سمجھنا بھی لازم ہے، پھر اس پر سمجھ کر عمل کرنے کی کوشش کرنا بھی لازم ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا، آیت نمبر 31، اور اسی طرح بنایا ہم نے واسطے ہر ایک نبی کے دشمن مجرموں سے، وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا، اور کافی ہے تیرا رب ہدایت والا اور مدد والا، یعنی مجرموں کے پروپیگنڈے کے باوجود اللہ نے نبی کے ذریعے لوگوں کے لیے ہدایت آسان کی ہے، مدد فرمائی ہے، ٹھیک ہے، اللہ کافی ہے، ہادیہ و نصیرہ، اللہ رب العزت نے سہولت کر رکھی ہے ہدایت کے حوالے سے۔ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کیوں نہیں نازل کیا گیا اس پر قرآن ایک ہی بار؟
फिर ये थोड़ा थोड़ा सा क्यों आता है? एक दफा पूरी किताब नाजिल हो जाए, कदालिक इसी तरह लिनसब्बित बिही फुआदक, ताकि हम मजबूत कर दें इसके साथ तेरे दिल को। ये मसलहत थी कुरान के थोड़े थोड़े नाजिल होने के में, कि एक तो अमल पक्का होता जाए, एकदम से सारी इंस्ट्रक्शंस आ जाएगा तो बंदा घबरा जाएगा। तो एक तो अमल पक्का हो और दिल जम जाए, थोड़ी आयत आई उस पर अमल किया, फिर उसके बाद कुछ आयत आई। सहाबा कराम के हवाले से देखे ना, उनकी भी तरबियत की गई। मक्की दौर में कुछ नहीं था, मक्की दौर में ला इलाहा इल्लल्लाह था, अकायद को मजबूत करना था। 10-12 साल उसी में लगाए गए। मदनी दौर में आके अहकाम दिए गए, वो भी हमने अभी पढ़ी है सूरा 16-17 सूरह नूर पढ़ी है, कोई 16-17 साल बाद जब नबूवत के, तब बिल्कुल पक्के अहकाम दिए जा रहे हैं कि घर में दाखिल होने के क्या अहकाम हैं, जिना के हवाले से क्या बात होगी, कज़फ के हवाले से क्या बात होगी। तो थोड़ा थोड़ा करके, शराब की हुर्मत एकदम से नहीं आ गई। पहले कहा कि दूर रहो अगर नशे की हालत में हो, बाद में इसी तरह जुए के हवाले से भी बतदरीज की गई। वतत्तलनाहु तरतीला, और ठहर ठहर कर पढ़ पढ़ कर और ठहर ठहर कर पढ़ सुनाया हमने इसको, ठहर ठहर कर पढ़ना। तो थोड़ा थोड़ा आया, ठहर ठहर कर पढ़ा गया। वला यातूना का भी मसलन इल्ला जिना, और नहीं बुलाते आपके पास कोई एतराज मगर हम ले आते हैं आपके पास हक को। यानी वो जो एतराज लाते हैं, जैसे ये एतराज था जुमला तुम वाहिदा में कुरान क्यों नहीं आया, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाने एतराज लाते हैं, मैं एतराज का जवाब ले जाता हूँ। वह आसन तफसीरा, और बेहतरीन तक वजाहत लेकर आता हूँ। अल्लज़ीना युहशरून अला वुजूहिहिम इला जहन्नम, वो लोग जो इकट्ठे किए जाएंगे। कौन है ये कुरान पे एतराज करने वाले लोग हैं। जब इकट्ठे किए जाएंगे अपने चेहरों पर, मुंह से ही बातें करते हैं, मुंह से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आज के दौर में भी जो कुरान के बारे में प्रोपेगेंडा फैला रहा है, वो मुंह के बल, दांतों से होंठों से खड़ा होगा जमीन पर, मुंह के बल इकट्ठा किए जाएंगे, डाले जाएंगे जहन्नुम में। उलाए का शरून मकाना, और मुंह के बल यो शरू ना एक और भी मीनिंग होती है, एक बंदे को सीधा फेंकना होता है ना, और एक बंदे को सर नीचे करके फेंकना होता है, पैर ऊपर है। ये भी तफसीर आगे आ जाएगी। उलाई का शर्म मकाना, यही लोग बदतरीन है मकाम के एतबार से और ज्यादा भटके हुए हैं रास्ते से। आयत 35, वलकद आतईना मूसल किताब, और दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, और बनाया हमने इसके साथ इसके भाई हारून को वजीरा, मददगार। फकुल्ना धबा इलल कौमिल लदीन कज़्ज़बू, तो हमने कहा दोनों जाओ इस कौम की तरफ जिन्होंने झुटलाया हमारी आयत को, तो हलाक कर दिया हमने इनको हलाक करना। फदम्मरनाहुम तदमीरा। वक़ौम नूह, और कौम नूह जब उन्होंने झुटलाया रसूलों को, गर्क कर दिया हमने उनको, और बना दिया हमने इनको लोगों के लिए एक इबरत निशानी। वअतदना लिज़्ज़ालिमीन अज़ाबन अलीमा, और तैयार किया हमने जालिमों के लिए अजाब दर्दनाक। आयत नंबर 38, वआदम व तमूद व अस्हाब रस्सी, और आद और समूद और कुएं वाले, और कौमें इसके दरमियान बहुत सी। तो कर्न, हम मिस्र लोग, मतलब एक इलाका मसर लोग जो हैं, आसपास के ये सारी कौमें जिनका तस्करा हुआ, एक नस्ल के लोग, या एक के बाद एक नस्ल आती गई, खत्म होती गई, सबका तस्करा किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। वकुल्लन दरबना, आयत 39, और सबको बयान की हमने इसके लिए अमसाल मिसाले। वकुल्लन तब्बरना तत्बीरा, और हर एक कौम को हलाक कर दिया हमने हलाक करना। तब्बरना तत्बीरा, तब्बरना पे बात पूरी हो जाती है, हलाक कर दिया हमने उनको। लेकिन आगे क्या आ रहा है, तस्बीरा, हलाक करना। पीछे दमरना पे बात मुकम्मल हो जाती है, लेकिन क्या आ रहा है, तदमीरा, जैसे कि वाकई हलाक किया जाता है। ये जब हमें अगर अरबी आती हो ना, तो हमें इसको पढ़ने का जब बहुत लुत्फ आए, वो हमें नहीं आ पाता क्योंकि हम इन लफ्जों की तरतीब को नहीं समझ पाते। आयत 40, वलकद अतऊ अलल क़रियति अल्लती उमतिरत मतर, और अलबत्ता तहकीक वो गुजरे हैं इस बस्ती से। कौन? अहले मक्का गुजरते थे ना तिजारत के दौरान, जहाँ कौम लूत के आसार थे, खंडरात थे, तो उस हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं, अलबत्ता तहकीक वो गुजरते हैं इस बस्ती पर, वो जो बरसाई गई मतरसौ, बारिश बुरी। अफलम यकूनु यरौनहा, क्या भला नहीं वो थे देखते इसको, यानी बस्तियां नहीं देखी उन्होंने। बलकान ला यरजून नुशूरा, बल्कि थे वो ना उम्मीद रखते जी उठने की, यानी आखिरत का खौफ नहीं है ना उन्हें, अहले मक्का कुफारे मक्का को, तो इसलिए वो इबरत नहीं पकड़ते। व इदा राउ का, और जब वो देखते हैं तुझको, नहीं वो बनाते तुझको मगर मजाक। अहादल्लती बअतल्लाहु रसूला, क्या कहते हैं, क्या है ये वो शख्स भेजा अल्लाह ने रसूल बनाकर, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया जा रहा है। इनका बेशक करीब है कि भटका दे हमको हमारे इलाहों से। मजीद क्या कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हमारे इलाहों से भटका देगा। लौला अन सब्रना अलैहा, मगर अगर ये बात ना होती कि हम खुद जम बैठे होते इन पर, यानी खुद जबरदस्ती जमे हुए हैं अपने अकीदे पे कि ये फरिश्तों जो अल्लाह की बेटियां हैं, और जो फरिश्तों के भी बुत बनाए गए थे उन्होंने, और ये तो लात उज्जा मनात ये दूसरे बुत हैं, ये हमारी सिफारिश करेंगे, वो अपने इस अकीदे पर जम के खुद बैठे हुए हैं। वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस कलाम के साथ भेजा है, वो उनके गले में फांस बन के फंस चुका था। वो ना उगल सकते थे ना निगल सकते थे, उनको कुरान की हक्कानियत पे यकीन आ चुका था, तो वो खुद जबरदस्ती जमे हुए थे अपने गलत अकीदे पे। अन सबरना अलैहा लफ्ज आ रहे हैं यहाँ पे,
वसौफ यालमूनहीना यरौना अलअज़ाब, और अनकरीब वो जान लेंगे जिस वक्त वो देखेंगे अजाब को, मन अदल्लु सबीला, कौन ज्यादा भटका हुआ है रास्ते के एतबार से। अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, आयत 43, क्या देखा तुमने जिसने बना लिया अपनी ख्वाहिश नफ्स को इलाह। ये सबसे बड़ा इलाह है जिसकी परस्तिश की जाती है, चाहे क्रिश्चियंस हो वहां पे भी ये इलाह मौजूद है, जब बंदा अपनी जात को सबसे ऊपर रखता है। किसी को माबूद बनाने का माना होता है कि किसी को अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा अहमियत देना, उसको सबसे ऊपर रखना, उसके मुकाबले में दूसरी चीजों का दर्जा सेकंड होना, उसकी बात को सबकी बात पर अहमियत देना, सबसे ज्यादा उसी से मोहब्बत, सबसे ज्यादा उसका खौफ, ये इलाह की तारीफ है। यही इलाह की तारीफ है। हम हमारे लिए ये सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में पूजा जाने वाला इलाह है। फिर चाहे वो भला कोई क्रिश्चियन हो, चाहे हिंदू हो, चाहे यहूदी हो, चाहे मुसलमानों में से हो, तो सबसे ज्यादा इसकी इबादत होती है। मैं, मेरी मर्जी, मेरी चॉइस, मेरा दिल ये चाह रहा है, मुझे ये चीज सही लगती है, मैं ये करना चाहती हूँ। ये सब क्या है? मन इत्तखज़ा इलाहहु हवा, अफा अंता तकूनु अलैहि वकीला, क्या भला तू होगा इस पर कारसाज। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि जो शख्स अपनी ख्वाहिश का गुलाम हो, ख्वाहिश के ताबे, मूड के ताबे हो, जो मनमोजी हो, तो उसको फिर कौन समझा सकता है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम भी नहीं समझा सकते, क्योंकि उसके लिए सबसे वकील नहीं बन सकते आप। उसके लिए सबसे ऊपर उसकी अपनी जात है। हम तहसबु अन्ना अक्सरहुम यस्मऊना व याकिलून, या तुम समझते हो कि बेशक इनमें से अक्सर सुनते हैं, अकल रखते हैं। यानी जो ख्वाहिश का गुलाम होता है ना, उसे कितनी ही नसीहत की जाए वो अकल नहीं पकड़ता। इनहुम इल्ला कल अनआम, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे नहीं है वो मगर जानवरों की तरह, बल्कि वो ज्यादा भटके हैं रास्ते के एतबार से। तो जानवर से भी ज्यादा भटके हुए हैं। और ये कौन हुए फिर? खास करके वो जो ख्वाहिशों के पीछे, जानवर, जानवर क्या है, उसकी जिंदगी क्या है, उसको खाना चाहिए। वो भूखा होगा तो वो कचरे में से, गंद से भी उठा के खा लेगा। हमारी ख्वाहिश की इतनी वो हो गई है कि हमें किस चीज की इतनी तलब है, हराम की किसी के, हम बीवी छोड़कर किसी और के पास जा रहे हैं। तो ये क्या हो गया? जानवरों से भी घटिया सिफ्त हो गई ना। जानवरों की भी सिफ्त यही है ना कि वो अपनी ख्वाहिश के पीछे कुछ नहीं देखते, वो तो जानवर है ना। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उससे कंपैरिजन बनाया। अलम तरा, क्या नहीं उन्होंने देखा, कैफा मद्दद विल, कि अपने रब की तरफ किस तरह इसने फैलाया साए को, अगर वो चाहता है अलबत्ता कर देता है इसको ठहरा हुआ। तो मतलब रब का लफ्ज इसलिए आ रहा है कि कुफारे मक्का को बताया जा रहा है कि मैं हूं तुम्हारा रब, वरना कोई और नाम भी आ सकता था यार। अच्छा, साए फैलता है और सुकड़ता है, उससे क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं अगर चाहता अलबत्ता कर देता इसको ठहरा हुआ, तो साया साकिन भी हो सकता था। तुम जान शम्स अलैहि दलीला, फिर बनाया हमने सूरज को इस पर निशानी, रहबर। तो सायों का ताल्लुक सूरज से, तो सूरज की वजह से साए छोटे बड़े क्यों होते हैं? कि एक निशानी है। कैसे गैर मामूली तौर पे साया बड़ा होता जाता है, फिर सिकुड़ता जाता है। ये इंसान की जिंदगी की मिसाल यहाँ दी जा रही है कि इंसान जब पैदा होता है तो गैर ऐसे मामूली तरीके से, गैर मतलब महसूस नहीं होता, जवान हो जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम बूढ़े भी हो जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाने साकिना, तुम कबद ना हो इलैना कब्दन यसीरा, फिर हम कब्ज कर लेते हैं, समेट लेते हैं अपनी रब की तरफ, समेटना आसानी से। यानी बगैर महसूस तरीके से इंसान बूढ़ा होता है और सिमट जाता है अल्लाह की तरफ, मौत भी आ जाती है, पता ही नहीं चलता। वो वल्लती जअल लकुमुल लैल, नोट किया होगा आपने, पूरी पूरी एक वो चलती है जिसे कहते हैं ना, पूरी एक नस्ल चलती है, जो अम्मी अब्बू चचा ताया फुप्पो खालू, ये वाली जो नस्ल होती है, आप देखें इसमें लोग मरना शुरू होते हैं, मेजोरिटी इनमें से जा रही होती है। और हम जो होते हैं आपस में बहन भाई कजन्स वगैरह, इसमें से कोई इक्का दुक्का चला गया तो चला गया। फिर एक वक्त आता है कि इन सारी नस्ल में से कोई एक दो ही बचते हैं, तो हम कहते हैं अच्छा बस सब चाचा रह गए और खाला है, बाकी तो सब चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। फिर वहां कोई बाकी हो एक दो रहता, फिर अगली नस्ल की सफाई शुरू हो जाती है, और पता ही नहीं चलता जो बातें हम दूसरों के बारे में कर रहे होते हैं, फिर वो हमारे बच्चे हमारे बारे में करने लगते हैं। वहुवल्लज़ी जअल लकुम लैला लिबासा, 47, और अल्लाह वो जात है जिसने बनाया तुम्हारे लिए रात को लिबास और नींद को बायस आराम, और बनाया दिन को नुशूरा, जी उठने का वक्त। तो दिन जनाब जी उठने के लिए, दिन लिबास जो है वो लैल है, रात सो जाए। सारी दुनिया का बल्ब बुझ गया, सूरज बंद हो गया, दुनिया का बल्ब बुझ गया। तो रातों को जागना सेहत खराब करता है। अर्ली आवर्स की नींद बहुत अच्छी होती है, रिपेयर करती है बॉडी को। ईशा के बाद बंदा कोशिश करे। अब हम तो बड़ी, हमारे लिए मुश्किल है, फौरन तो नहीं सो सकते। आप सिलसिला फौरन सो जाया करते थे, इल्ला ये कि बहुत इंपॉर्टेंट कोई बात करनी हो तो जागा करते थे। और ये फार्मूला है अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज, हकीकतन ये फार्मूला है। जो लोग अर्ली आवर्स की नींद लेते हैं हकीकतन वो हेल्दी होते हैं, जहनी तौर पर बहुत सुकून में होते हैं। और फजर के बाद कोशिश करें कि ना सोएं। अगर सो जाती है, कोई रूटीन ऐसी है तो ठीक है, वरना फजर के बाद बंदा जागता रहे। रात को ऐसी नींद आती है बच्चों की तरह, आप पागल हो रहे होते हैं कि मैं सो जाऊं। और अगर दोपहर में कैलूला कर लें, 15-20 मिनट होता है कैलूला, 2 घंटे सोना नहीं होता, फिर वो कुछ और होता है, वो कैलूला नहीं होता, उससे फिर
جسم میں گرانی آتی ہے، سستی آتی ہے اتنا لمبا سونے سے، اللہ ہمیں بچائے اس سے. تو وہ جبکی والا ایک انداز قیلولہ ہوتا ہے کہ بس تھوڑا سا آپ سو گئے تو تہجد میں بھی اٹھ سکتے ہیں آرام سے. وہ قیلولہ حقیقت بہت فائدہ دیتا ہے تہجد میں آنکھ کھلنے سے. فجر کے بعد سے اگر بندہ نان اسٹاپ جاگ رہا ہے تو یقین کریں 8-9 بجے اس کی آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں، اس کو گھر والے برے لگنے لگتے ہیں، اسے جلتی کی لائٹیں بری لگتی کہ بند کرو، ماحول بناؤ، سو چل کے. وہ الذی، اور وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے بھیجا ہواؤں کو خوشخبری کے طور پر، اور آگے آگے اپنی رحمت کے لیے بارش کی خوشخبری لے کر آتی ہے نا. وانزلنا من السماء ماء طہورا، اور نازل کیا ہم نے آسمان سے پاک پانی تاکہ ہم زندہ کریں ساتھ اس کے مردہ زمین کو، اور ہم سیراب کریں اس سے ان میں سے جو پیدا کیا ہم نے مویشی جانور، واناسیا کثیرا، اور بہت سے انسان. تو طہور پاکیزگی کے لیے بارش کا پانی، پھر معان طہورا ہے اس کو جو شروع میں پانی برسے وہ تو خیر کیونکہ ہوا میں گندگی کو واش کر کے لاتا ہے، بعد میں اس کا پانی آپ اسٹور کر سکتے ہیں، معان طہورا ہے. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا، یہ ساری اللہ رب العزت اپنی نشانیاں بتا رہے ہیں. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا، البتہ تحقیق پھیر پھیر کے لاتے ہیں ہم اس کو. تقسیم کے مراد کیا ہے؟ بارش کو، تاکہ وہ کچھ سبق لیں. تو انکار کیا اکثر لوگوں نے، الا کفورا، مگر سخت ناشکری کے ساتھ. صحیح استعمال نہیں کرنا چیز کا ناشکری کہلاتی ہے. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا، اور اگر ہم چاہتے ہم اٹھاتے ہر بستی میں سے ایک ڈرانے والا. اب ہمارے لیے ایک بستی، کیونکہ دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے تو ایک ہی نبی آ گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جب پہلے کمیونیکیشن اتنی اسٹرانگ نہیں تھی، ہر بستی میں نبی ہوا کرتا تھا. فلا تطیع الکافرین، تو نہ تم اطاعت کرو کافروں کی، اور جہاد کرو ان کے ساتھ جہادن کبیرہ. کس کے ساتھ؟ قرآن کے ساتھ جہاد کرو، جہادن کبیرہ. جہادن کبیرہ کیا ہے؟ بڑا جہاد کیا ہے؟ جتنا بڑا چیلنج ہوتا ہے نا اتنی بڑی اسٹرگل ہوتی ہے. جہاد کبیرہ کے لیے مضبوط اسٹرگل ہونی چاہیے، بڑا جہاد، قرآن کے ساتھ نکلنا، اپنی انرجیز کو لگانا ویسے جیسی ہیں. ہر شخص کے اندر دیکھیے کچھ نہ کچھ ہے. ہر شخص اچھا اسپیکر نہیں ہے، ہر شخص اچھا رائٹر نہیں ہے، ہر شخص اچھی چیزوں کو مینج نہیں کرتا. تو اسی حساب سے چیزوں کو ڈھونڈنا، اس کی مینجمنٹ بنانا، اور پھر ان چیزوں کو استعمال میں لانا یہ ضروری ہے. 1 منٹ دیجیے گا مجھے پلیز. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وَيَعْبُدُونَ مِن سوری جاہدہم بہ جہادا کبیرہ. تو قرآن کے ساتھ جہاد ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے اس کا حق ہے. دیکھیے جیسے سردی ہوتی ہے نا تو ہمیں کپڑے زیادہ پہننے پڑتے ہیں ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو جس طرح کے حالات ہوتے ہیں، جیسے اس وقت مسلمانوں کو 911 کے بعد کس قدر پروپیگنڈا مسلمانوں کے خلاف ہوا. اب آپ دیکھیں اس وقت کتنی ضرورت تھی اسلام کی بات کو آگے لے جانے کی. ابھی جو حالات جو چل رہے ہیں فلسطین کے، اس کے بعد ایک بہت پازیٹیو طریقے سے اسلام سامنے آ رہا ہے سب کے. تو اللہ تعالیٰ ہی کر رہے ہیں، کوئی ہم نے بھی کیا ایسی بات نہیں ہے، کرنے والوں نے کیا، ہم سے مراد ہے بہت سارے لوگ نکلے انہوں نے جان ماری. لیکن آج بھی میں آپ کو بتاؤں کرسچینٹی میں جتنی تبلیغ مضبوطی کے ساتھ ہوتی ہے، ان کے جو مشنری ہے جو وہ کام کر رہے ہیں، ہم مسلمان وہ کام نہیں کر رہے. ہم مطمئن ہیں اس کے اوپر کہ ہمارا دین سچا ہے اور ہم اپنی جنتوں پہ مطمئن ہیں. اللہ تعالیٰ فرما لے کہ جاہدہم بھی جہادا کبیرہ. تو کسی مقصد کے حصول کے لیے انتہائی کوشش. جہاد کیا ہوتی ہے؟ جان مارنا. تو انتہائی کوشش مراد ہے. آیت 53 وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ، اور اللہ وہ ذات ہے جس نے ملایا 2 سمندروں کو. بہت امپورٹنٹ آیت آ گئی. هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ، یہ میٹھا ہے، شیرین ہے. وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ، اور یہ نمکین ہے، کھاری ہے. آپ نے دیکھا دریا جب سمندر میں گرتا ہے تو بہت دور تک ملتے نہیں ہے پانی، بس ساتھ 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 چلتے رہتے. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا، اور ان دونوں کے درمیان بنایا ایک پردہ اور ایک بند بندھا ہوا. 53. اب آپ یہ دیکھیے کہ دنیاوی تقسیم بتائی جا رہی ہے. بیچ میں بیریئر ہی اعجاز القرآن بھی ہے نا. ہجرم محجورہ جو بند یا رکاوٹ ہے تو وہ ایک لیئر ہوتی ہے جو بنتی ہے جو اتنے سارے پانی کو ملنے نہیں دیتی ہے. ایک سائنٹیفک فیکٹ بھی جو قرآن میں بیان ہوا کیونکہ کوئی اور لفظ نہیں استعمال ہوا، جو لفظ استعمال ہوا وہ وہی میننگ دیتے ہیں لگ بھگ. اچھا اب ہمارے لیے ڈے ٹو ڈے لائف میں سیکھنے کے لیے کیا ہے کہ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں، کچھ تعلق ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ گزارا کرنا ہوتا ہے، ان سے بھاگ نہیں سکتے. مثلا کوئی بہو ایسی ٹکرا گئی جو بہت ٹیڑھی ہے، اب بیٹے کا نکاح ہو چکا ہے، بیٹے کو نہیں کہہ سکتے اس کو طلاق دے. یا بہو آ جائے اور ساس ایسی ہے مثال کے طور پر ویل چیئر پہ، تو بیٹی یہ نہیں بولے گی کہ آپ اگر وہ الگ گھر میں رکھ بھی رہا ہے تو وہ یہ نہیں بولے گی کہ آپ ماں کے گھر نہیں جائیں گے، یہ مجھ کو بہت ظلم کرتی ہیں.
अब आपको रिश्तों को साथ लेके चलना है। वो आपका बॉस टकरा गया, आप जॉब करते हैं, वो बहुत ही करप्ट टाइप का बॉस है या इंसल्ट करता है लोगों की, तो आपको बवक्ते जरूरत उसके साथ गुजारा करना होगा। इल्ला ये कि आप, ये रिश्ते तो ऐसे ना आप कहीं बना सकते हैं, कहीं आप जॉब ढूंढ सकते हैं, लेकिन जो नस्बी और सहरी रिश्ते बन जाते हैं, जो सहरी रिश्ते बनते हैं, और जो नस्बी जो खून से बन गए, जो शादी के बाद बन गए, आप उनको स्विच तो नहीं कर सकते कि आप बंदा तलाक देता फिरेगा एक दूसरे को। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हादा अज़बुन फुरात व हादा मिलुन उजाज, ये मीठा पानी है, ये खारा पानी है, हमने इन दोनों के दरमियान एक पर्दा बनाया हुआ है, हिजरा माजूरा, साथ साथ रहते हैं। बताया जा रहा है कि इंसान अकेला जिंदगी नहीं गुजार सकता। आप खारे पानी से भी फायदा उठाते हो, नमकीन पान, नमक वाले पानी की भी मछली खाते हैं, वहां से भी ट्रैवल होता है, तिजारत होती है, इतने बड़े बड़े शिप जाते हैं, मीठे पानी से भी फायदा उठाते हैं। वह वल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरा, और अल्लाह वो जात है जिसने पैदा किया पानी से इंसान को, वज फजअलहु नसबन व सिहरा, और फिर बनाया इसको नसब वाला और ससुराल वाला। बाकायदा यहाँ देखिए कनेक्शन पता भी चल गया। वकाना रब्बुका कदीरा, और है तेरा रब कुदरत वाला। तो अल्लाह चाहता तो बगैर ताल्लुक के इस इंसान को जमीन पर बनाकर फेंक देता, लेकिन हमें दूसरों की जरूरत होती है। और वो जरूरत है जो खून से रिश्ते बन जाते हैं, आपकी कोई बहन है, आपका कोई भाई है, या आप बताते हैं खुद किसी के लिए गले का कांटा बनी हुई है, लेकिन वो आपको छोड़ नहीं सकता। अल्लाह ने कहा है कि रहमी रिश्ते हैं, उनके साथ अच्छा बर्ताव करो। आपको अपने भाई बहनों के साथ करना पड़ेगा हमेशा अच्छा बर्ताव, लेकिन हिजरा महजूरा। इसी तरह कोई ताल्लुक ऐसा बन गया है किसी ऐसे से जिसकी गैदरिंग बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन आपको उसके साथ वक्त गुजारना है, तो आपने एक बैरियर रखना है, आप पर उसका असर ना हो। जैसे खारा और नमकीन पानी, खारा और मीठा पानी मिलते ही नहीं है, तो पानी मिलेगा नहीं, आपने उसके रंग में नहीं रंग जाना, लेकिन आपको उससे फायदा उठाना है, उसने आपसे फायदा उठाना है, तो साथ रहना पड़ेगा। जिंदगी ऐसी ही चलती है। आयत नंबर 55, वो याबुदून मिन दूनिल्लाह, और वो इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा इनकी, जो नहीं नफा देते इनको और ना नुकसान देते हैं इनको, और है काफिर अपने रब के मुकाबले में पीठ फेरने वाला। यानी अपने रब के मुकाबले में शैतान का मददगार बना हुआ है ना, इबादत को छोड़कर छोड़ रखा है उसने, शैतान से कनेक्शन बनाया, तो अल्लाह से पीठ फेर ली है। वमा अरसलनाक, और नहीं भेजा हमने आपको मगर खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर। कुल मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र, कह दीजिए कि मैं नहीं मांगता तुमसे इस पर कोई अजर, मगर जो चाहे कि बना ले अपने रब की तरफ कोई रास्ता। मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम रब से जुड़ जाओ अपनी मर्जी के साथ, ठीक है। तो ये मेरी डिमांड है, मैं तुमसे कोई दुनिया तो नहीं चाह रहा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है कि ये कहो इनसे, मतलब वक्कल, और क्या है मकसद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और भरोसा करो जिंदा हस्ती पर, वो जो नहीं मरेगी, और तस्बीह बयान करो इसकी हमद की, और काफी है इसको अपने बंदों के गुनाहों से बाखबर होना। तो अल्लाह जानता है कौन क्या है, क्या कर रहा है, कौन शुक्रगुजारी कर रहा है। तो अल्लाह को मजबूती से थामना जरूरी है। हर किसी का अमल अल्लाह देख रहा है किस दर्जे पे है। 59, अल्लाज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम, वो जात जिसने पैदा किया आसमान और जमीन, और जो इन दोनों के दरमियान है 6 दिनों में। फिर वो मुस्तवा हुआ अर्श पे, अर रहमान, रहमान है वो, फस्अल बी, बस पूछ लो इसके बारे में, खबीरा, किसी खबर रखने वाले से। अब ये कौन है जिसके बारे में रहमान से पूछा जाएगा? कोई नबी हो या कोई उलमाए दीन हो, ठीक है, जिसको खुद रहमान की मार्फत हो, तो वो बताएगा कि रहमान कौन है। या इंट्रोडक्शन के लिए रहमान आ रहा है। दो वजूहत नजर आती हैं, एक तो ये अहले मक्का कहते, कुफार मक्का कहते थे कि हम रहमान को नहीं मानते, अल्लाह को तो मानते थे। और फिर दूसरा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने इंट्रोडक्शन के लिए रहमान की सिफ्त इस्तेमाल की, रहमत। और रहमान में क्या होता है? ठाटे मारता समंदर रहमत का। वहीदा कीला लहुम उसजुदू लिर्रहमान, और जब कहा गया इनके लिए कि सजदा करो रहमान के लिए, उन्होंने कहा और क्या है रहमान, अनसजुदु लिमा लिमा तअमुरुना व ज़ादहुम नुफूरा, क्या हम सजदा करें वास्ते इसके जो तू हुक्म देता है हमको, और ज्यादा कर देती है इनको नफरत में। क्या ज्यादा कर देती है? सजदे की दावत। ये जो सजदे की दावत है, यानी कि नफरत बढ़ा देती है। तबारक, बहुत बाबरकत है वो जात जिसने बनाया आसमान में बुरूजा, बुरूज, और बनाए इसमें सूरज और चांद, और कमरा मुनीरा, और रोशन चांद। वह वल्लज़ी जअल अल-लैल वन-नहार खिलफा, और वो अल्लाह वो जात है जिसने बनाया रात को दिन को एक दूसरे के पीछे आने वाला। लिमन अरादा, वास्ते इसके जो इरादा रखे कि वो नसीहत पकड़े, ये इरादा करे कि शुक्रगुजार होने का। तो चांद सूरज की गर्दिश से रात दिन बनते हैं। रात दिन में बहुत सारी निशानियां हैं, मरकर दोबारा उठने की निशानी है। फिर आपने देखा सूरज की वजह से साया छोटा बड़ा होता है, तो इंसान की पूरी जिंदगी रात दिन की मिसाल में कवर हो जाती है। तो या तो बंदा दो काम करेगा, यद्दक्करा, या तो उससे नसीहत पकड़ेगा, या शुक्रा, या फिर अल्लाह का शुक्र अदा करेगा। वाइबादुर रहमान, और रहमान के बंदे, अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना। अब ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट आयत आ रही है। ये सारी क्वालिटीज हैं हम में या नहीं है, या इनमें से कुछ है? अगर इनमें से कुछ नहीं है, तो क्या हम कुछ अपने अंदर पैदा करें? तो हम कुछ इनमें से पैदा करें। ये रहमान के बंदे हैं, अल्लाह के स्पेशल लोग हैं, ठीक है, जिनके हवाले से ये क्वालिटीज बताई जा रही है। तो क्या मैं अल्लाह के चुने हुए बंदों में जा सकती हूँ? तो खुद से ये क्वालिटीज देखनी है और कोशिश करना है इन्हें हम अपने अंदर पैदा करें।
कौन है इबादुर रहमान? अल्लदीना यमशूना अलल अर्दि हौना, आयत 63। और वो लोग हैं जो चलते हैं जमीन पर आजिजी के साथ, ये नर्म और आसान। वइदा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, और जब मुखातिब होते हैं जाहिलों से वो कहते हैं सलाम। तो पहली चीज यमशूना अलल अर्दि हौना, जमीन पर आजिजी से चलना सबसे इम्पोर्टेंट चीज है इबादुर रहमान के लिए। रहमान जिसकी जात में रहमत का समंदर है, उसके बंदे कौन है? जो बहुत आजिजी वाले हैं। ये कनेक्शन है, वो रहमान जो रहमत ही रहमत है। तो फिर उसके स्पेशल बंदे कौन हुए? जो बहुत ही आजिज होंगे। जमीन पे नरमी से चलने से क्या मुराद है? तकब्बुर नहीं होता, अपने आप को कोई बड़ी चीज नहीं समझते, तवाज़ु और वक़ार से चलते हैं। सुस्ती से खाली चाल हो, मोतदल चाल हो, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही लग गए जमीन से। तो हौना, आजिजी से चलते हैं, तवाज़ु। और दूसरा, खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, जब जाहिलों से मुखातिब होते हैं तो सलाम कह देते हैं। ये सलाम ये नहीं है अस्सलाम वालेकुम मैं आ रहा हूँ, ये सलाम है गुड बाय वाला। इस सलामती के साथ वहां से निकल जाते हैं जहां पे लग़्व हो रहा हो, जहाँ पे कोई मकसद ही ना हो, जहाँ पे वक्त जाया हो रहा हो, जहाँ पे जिंदगी में ऐसे काम किए जा रहे हो जिसमें आपका वक्त जा रहा है, जिंदगी जा रही है, तमन्नाई जा रही है, एनर्जी जा रही है। तो वहां से वो सलामती के साथ, ये नहीं कहते ये लोग तो हैं ही बुरे, ये देखो तो गुनाह के काम करते रहते हैं, ये कालू सलामा नहीं है। कालू सलामा क्या है? अमन के साथ वहां से चले जाते हैं, दूसरों पे कीचड़ नहीं उछालते, यानी खुद बच रहे हैं तो दूसरों पे कीचड़ उछालने वाला अंदाज नहीं होता। आगे देखिए 64, वल्लदीना यबीतूना लिरब्बिहिम, दो सिफात हो गई, तकब्बुर से खाली है और लव से एराज बरतते हैं बड़े अच्छे पीसफुल तरीके से। और वो लोग जो रात गुजारते हैं अपने रब के लिए सजदा करते हुए और कयाम करते हुए, यानी तहज्जुद पढ़ते हैं। तहज्जुद कब पढ़ते हैं? देखिए इन सारी इन आयत पे बहुत लंबी बहस हो सकती है। तहज्जुद पकड़ी नहीं जाती जब तक दिन में लग्व से ना बचे। तकब्बुर करेंगे, तहज्जुद बहुत मुश्किलें मिले। तहज्जुद में कनेक्शन होता है ना अल्लाह से। और दूसरी चीज, लव में अगर पूरे दिन लव में लगे हुए हैं, रात को कैसे आंख खुलेगी? सोते सोते तक फिल्म देख रहे हैं, कैसे आंख खुलेगी? कैसे तौफीक होगी तहज्जुद में आप अल्लाह से कनेक्शन बना ले? आंख खुल भी गई तो वो तहज्जुद का मयार नहीं होगा। सारी ये जो सिफातें जुड़ी हुई हैं। वल्लज़ीना यक़ूलून, और चौथी चीज क्या? और वो लोग जो कहते हैं हमारे रब, रब्बना सिर्फ अन्ना, ये दुआ है, ए हमारे रब फेर दे हमसे जहन्नुम का अजाब, इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, बेशक इसका अजाब लाजिम होने वाला है, चिमट जाने वाला है। तो जहन्नुम का अजाब भी कैसा है? चिमट जाएगा, जान नहीं छोड़ेगा। अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह। जैसे कर्ज देने वाला मकरूज से चिमट जाता है ना, दो मेरा कर्जा, तो असल में कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, हर नफ्स ने जो कमाई की वो इसके बदले गिरवी रखा हुआ। तो अपनी नफ्स छुड़ा ले, नहीं छुड़ा सका तो जहन्नुम, तो वो कर्जदार हो गए हम जहन्नुम के, तो वो कर्ज लेने वाले की तरह चिपक जाएगी, हटेगी नहीं। इन्ना साअत मुस्तकर्र व मुकामा, बेशक वो बुरा ठिकाना है और कयाम का है। यानी ठिकाना मुस्तकिल कयाम तो है ही है, वो बहुत बुरा। मुकामा आरजी कयाम के लिए, जैसे हम रास्ते में जाते हैं, हमारा अपना घर है, हम कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तो हम कहीं थोड़ी देर के लिए, एक रात के लिए होटल ले लेते हैं। तो कहाँ ये कि हम पूरी अपना जो हमारा घर हो, एक रात गुजारने वाला जो सिराए होती है, जो होटल है, उस हिसाब से भी उतने से वक्त के लिए भी जहन्नुम बहुत बुरी चीज है। तो देखिए जो रमजान का महीना है ना, इसमें बे इंतहा लोगों को अल्लाह रब्बुल इज्जत जहन्नुम से रिहाई देते। समझे, अल्लाह की बादशाहत के, अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुले हुए हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, शैतान जकड़ लिए जाते हैं। टारगेट क्या हो? या अल्लाह इतनी दुआ करनी है, मैंने इतनी दुआ करनी है जहन्नुम से बचने के लिए, कि आपने मेरी नफ्स को, मेरी गर्दन को, मेरी वालिदैन की गर्दन, मेरे शोहर, मेरे बच्चों की गर्दन को जहन्नुम से रिहाई दे देनी। हमारी रमजान में ये टारगेट होना चाहिए। क्योंकि हदीस का मफहूम है कि बदबख्त है वो जो जहन्नुम पाले और फिर अपने आप को जहन्नुम से रिहाई ना दिला सके। तो इस दुआ को, इस तरह की दुआएं जो है लाजिम पकड़े। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन नार, या कोई और भी दुआएं हैं हदीस में, छोटी सी एक लाइन जितनी, वो हर सजदे में लाजिम कर ले, कि जरूर हम पढ़ें और अपने वालिदैन को जरूर याद रखें। पांचवी सिर्फ वल्लदीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू, और वो लोग जब वो खर्च करते हैं नहीं वो इसराफ करते और नहीं बुखल करते, और होता है इसके दरमियान मुअतदिल तरीका। तो ना कंजूस होते हैं ना मुसरिफीन होते हैं, माल भी प्रॉपर तरीके पे खर्च कर रहे हैं। ये भी इबादुर रहमान की सिफत है। सारी सिफात किसी में नहीं है तो वो किसी एक भी है उसमें, तो इंशाल्लाह वो क्वालिफाई कर सकता है, मुफस्सिरीन बयान करते हैं। लेकिन कोशिश करना चाहिए मैक्सिमम सिफात लाएं। वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर, और वो लोग नहीं पुकारते अल्लाह के सिवा कोई दूसरा इलाह, शिरक नहीं करते। सातवां, वला यक़्तुलून नफ्सल्लती हर्रमल्लाह, और नहीं वो कत्ल करते किसी जान को मगर वो जिसको हराम किया अल्लाह ने, मगर हक के साथ। हक के साथ कौन सी होती है? शिर्क, जैसे अ, रजम जो किया जाता है, या जान के बदले जान वाले कत्ल है, ये कर सकते हैं। वला यज़नून, और वो जिना नहीं करते। ये तीन गुनाह कबीरा है, शिर्क,
कत्ले नाहक और जिना, ये इसी तरतीब से तीन बड़े गुनाह कबीरा है। वमन यफअल ज़ालिक, और जो कोई करेगा ऐसा पाएगा गुनाह, पाएगा, और जो कोई करेगा ऐसा पाएगा असामा, पाएगा गुनाह, यानी शिर्क कत्ल जना, तो जरूर उसको फिर मिलेगा क्या, इसकी सजा मिलके रहेगी। युदाअफ, दुगना किया जाएगा इसके लिए अजाब कयामत के दिन, और हमेशा रहेगा इसमें मुहाना, रुसवा होकर। इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला सालिहन, मगर जो तौबा कर ले और ईमान ले आए और अमल करे अच्छे, तो यही लोग हैं, बदल देगा अल्लाह इनकी बुराइयों को भलाइयों से, और है अल्लाह ताला गफूरुर रहीम, यानी उनकी बुराइयां नेकियों में बदल जाएंगी। देखिए, तौबा करने के हवाले से तीन चीजें हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट। पहली चीज ये है कि जब तौबा करता है बंदा, तो उसका गुनाह के ऊपर नामा अमल में समझे क्रॉस से लग गया, मकतूब तो है लेकिन क्रॉस लगा हुआ है, तो किताब तो मौजूद है लेकिन किताब थोड़ी सी गंदी संदी सी है, उसमें लाइनें काटी हुई है, लिख के काटा हुआ है, वाइटो जिसे कहते हैं ना, वाइटो करा है लेकिन नजर आ रहा है कि यहाँ कुछ लिखा हुआ था। एक तो तौबा ये होती है। अब हम किस तरह की तौबा करते हैं? फिर एक तौबा ये होती है कि जिसमें गुनाह को मिटा दिया जाता है, कि चलो अब वाइटो नहीं है, पूरा मिटा ही दिया, तो साफ हो गई आपकी किताब। फिर एक उससे आला दर्जे की तौबा होती है, वो तौबा ऐसी होती है कि जो गुनाह होते हैं ना, उनको नेकियों में, हसनात में बदल दिया जाता है। युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, ये सबसे अच्छे दर्जे की तौबा है, कि वो जगह जो गुनाह किया है, तौबा ऐसी की है, उस गुनाह के बदले सवाब मिल रहा है, बसबब तौबा, ये आला दर्जे की तौबा है। अल्लाह हमें ऐसी तौबा तौफीक अता फरमाए, ऐसी तौबा की। वकान अल्लाह गफूरुर रहीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत गफूरुर रहीम है। वमन ताबा व अमिला सालिहा, और जो कोई तौबा करे और अमल करे अच्छे, तो बेशक वो पलट आता है इसकी तरफ, पलटना। आयत नंबर 72, वल्लज़ीना ला यशहदूना ज़ूरा, बीच में कलमात आए, फिर इबादुर रहमान की सिफात आ गई, और वो लोग नहीं गवाह बनाते झूठ को। तो झूठ पे झूठी बातें, वैसे झूठी गवाही देना तो बदरजा उला शामिल है, झूठ बोल के हंसना हंसाना, झूठी बातें करना, फजूल बातें करना, हर किस्म के गलत काम भी इससे आ जाते हैं। तो बिल्लगी मर्रू किरामा में, तो झूठ से कनेक्शन नहीं होता। जैसे हम मजाक में भी झूठ बोल देते हैं ना, बच्चों को झूठ बोल के किसी को हंसा देते हैं, बच्चे को किसी को बेवकूफ बना दिया, इधर आओ मैं तुम्हें ये चीज दूंगी, और आपके पास वो चीज नहीं है, तो वो झूठ से इस हद तक बचते हैं कि उनकी मजाक वाली बातों में भी झूठ नहीं होता। वाइदा मर्रू, और जब वो गुजरते हैं लग पर, गलत बातों पर, तो क्या करते हैं, मर्रू किरामा, इस सलाम कहते हुए निकल जाते हैं। तो ऐसे ही है, जब लव देखते हैं, जब ऐसी चीज देखते हैं, तो वो उसका हिस्सा नहीं बनते। मूवी चल रही है, हम भी बैठ गए, आओ देखिए, हम दोनों मिलके देखते हैं, तो वो खराब चीजों पे उसका हिस्सा नहीं बनते, लेकिन इज्जत के साथ वहां से गुजर जाते हैं। एक लफ्जों में ये ना, दिलचस्पी नहीं लेते। एक मायने अगर हम करें ना, उनकी दिलचस्पियां ही नहीं होती, उन्हें फालतू लतीफे बुरे लगते हैं। कुछ लतीफों पे लोग बहुत हंसते हैं, और कुछ लतीफे आप देखें जिसमें कुछ लोगों को हंसी नहीं आती, वो कहते हैं इसमें क्या हंसने की चीज है। ये आपका टेस्ट होता है। ये वो बात हो रही है कि उनका, जब वो इबादुर रहमान है ना, तो उनका जो लेवल है ना, वो कहीं ज्यादा हाई हो चुका है। तो उन्हें जो जो चीजें लोगों को इंटरटेनमेंट लगती हैं, जो हकीकतन लग़व होती हैं, तो वो उनको लग़व भी लगती है। वो कहते हैं ये क्या चीज है, ये तो कोई चीज नहीं है, ये इंटरटेनमेंट के लिए है, ये तो झूठ है, ये तो गलत है, ये तो फसाद है। तो उनकी एक एक अंदर की सोच बताई जा रही, प्योरिटी आ जाती, क्योंकि रहमान के बंदे बन रहे हैं ना, इतने गुनाहों से बचते हुए आ रहे हैं, सिफात हम पढ़ रहे हैं, तहज्जुद में खड़े हो रहे हैं रात को, तो फिर वो उनका स्टैंडर्ड बहुत हाई हो जाता है। वल्लदीना इज़ा ज़ुक्किरू बिआयाति रब्बिहिम, आयत 72, और जब वो लोग नसीहत किए जाते हैं अपने रब की आयत से, लम यखिरू अलैहा सुम्मन व उमयाना, तो वो उस पर अंधे बहरे होकर नहीं पड़ते, यानी कुरान जब उनके सामने पढ़ा जाता है तो उनके अंदर तब्दीली आती है। एक तो खुशू भी आता है, खुजू भी आता है। मोमिनू अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, इन्नमल मोमिनून लल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, सूरह अनफाल में हम पढ़ कर आए कि मोमिन तो वो होते हैं कि जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाता है तो उनके दिल लरज उठते हैं। तो एक तो ये है, दूसरा अमल, कुरान से वो अपने अमल में तब्दीली लाते हैं, कुरान उनको चेंज करता है। वो अंधे गूंगे बहरे नहीं होते कि नसीहत की जा रही है, कुरान सुनाया जा रहा है, तब्दीली नहीं आ रही, वो पत्थर के पत्थर बने। वल्लज़ीना यक़ूलून, मजीद सिफ्त 12वीं सिफ्त है, और वो लोग जो कहते हैं रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन, एक और दुआ आ गई, ए हमारे रब अता कर हमको हमारी बीवियों और शौहरों में से, हमारी औलादों में से ठंडक आंखों की, वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा, और हमको मुत्तकी लोगों के लिए इमाम बना दे। तो वो सिर्फ अपनी फिक्र नहीं करते कि मेरी तहज्जुद आ जाए, मैं लग से परहेज कर लूं, नहीं, घर वाले सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, सबसे पहले रिश्तेदारों में, तो घर वालों के लिए भी दुआएं करते हैं। सिर्फ वो अपनी जन्नत नहीं बनाते, अपने इर्द गिर्द लोगों की भी जन्नत बनाते हैं। कुर्रत आयुन, आंखों की ठंडक। और वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, यानी हमारे अंडर जो लोग हैं, हमें जो मुत्तकीन है उनका इमाम बना दे।
تو ہمارے انڈر جو لوگ ہیں وہ امام ان کے وہی ہوئے نا، تو وہ تقوی والے ہو جائیں. یعنی اپنا تو مانگ ہی رہے تقوی، لیکن یہ کتنی پیاری دعا ہے. مطلب میرے بچے اتنے تقوی والے ہیں کیونکہ بچوں کی امام میں ہوں، مجھے جواب دینا ہے نا. تو جیسے باس ہے کوئی، وہ اپنے آفس والوں کے لیے دعا مانگ رہا ہے کہ باس کا امام، باس ہی امام ہے نا ان کا، متقین ہے امام. اولئک یجزون الغرفہ بما غرفۃ بما صبروا، یہی لوگ ہیں جو جزا پائیں گے بلند مرتبے کی بوجہ اس کے جو انہوں نے صبر کیا. یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے صبر کی ضرورت ہے. اب آخر میں کی بتا دی گئی کہ نیگیٹو ریئیکشن سے رک جانا، اپنی خواہشات کو لگام ڈال لینا، دس از صبر. دس از صبر. تھوڑی دیر کے لیے اپنے جذبے جذبات کو روک لینا، چپ ہو جانا، زبان روک لینا، یہ سب صبر ہے. پیچھے کی صفات حاصل نہیں ہو سکتی صبر ہو. تہجد میں اٹھ نہیں سکتے جب تک نیند پہ آپ صبر نہ کریں کہ نہیں میں نے اٹھنا ہے. وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، اور غرفات میں کیا ملے گا ان کو جنت کے غرفات میں؟ اس میں وہ ڈالے جائیں گے سلام اور دعائے خیر. تو جو جنت کے غرفات ہیں، ویسے تو جنت ساری کی ساری بلند ہے، غرفہ کا ترجمہ بلند منزل کیا جاتا ہے. غرفہ اصل میں ہوتا ہے اونچی جگہوں پر جو گھر ہو، مطلب ہائٹ پہ جو گھر بنے ہوئے. دیکھا ہل ایریاز میں جو گھر ہوتے ہیں، پوری پہاڑی اس پر ایک بڑا زبردست سا بنگلہ بنا ہے، کتنا خوبصورت لگتا ہے. تو یہ جنت میں، جنت بذات خود ایک اونچی جگہ ہے، اور اس میں بھی جو اونچی، جو ٹاپ کلاس کے کہہ لیں آپ، یا اونچی جگہوں پہ جو گھر ہیں، یہ ایسے گھر ہوں گے جیسے گلاس کے بنے ہوئے، کانچ کے، اندرونی حصہ باہر سے اور بیرونی حصہ اندر سے نظر آئے گا. غرفہ اسے کہتے ہیں. اب یہ کن کو مل سکتے ہیں؟ تو ہم نے یہاں دیکھ لیا عباد الرحمان کو ملیں گے، ایک حدیث کی ریفرنس سے بھی ہے. اس کے لیے بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمیں غرفات مل جائے، اس کے لیے ہمارا ٹارگٹ بنا سکتے ہیں. بہت آسان چیز ہے. نمبر 1، جو شخص ہر شخص کو سلام کرے، سلام کو عام کرنے والا غرفے کے لیے کوالیفائی کرتا ہے. دوسرے سے لوگوں کو کھانا کھلائے. اب سب ہے اس میں، لوگوں میں پڑوسی بھی ہیں، رشتہ دار بھی ہیں، صرف فقیر محتاج مسکین یہ نہیں ہے. لوگوں کو کھانا کھلائے. آپ محلے والوں کو بلا کے کھانا کھلا دیں، کوئی درس رکھ لیں، خواتین کو بلا کے کھانا کھلا دیا. کھانا کھلائیں. کسی کے گھر ڈلیوری ہوئی ہے، آپ کہیں میں آپ کو 2-3 دن کھانا بھیج دوں گی. آپ کو پتا چلا محلے میں کسی بہن کے گھر آپریشن کروایا ہے اس نے، کسی اپنے کی، اس کو کوئی میڈیکل ایشوز چل رہے ہیں، آپ اس کو کہیں، آپ کو پتا ہے وہ مینج کر سکتے ہیں، بازار سے منگوا سکتے ہیں، لیکن غرفہ کے لیے کوالیفائی کرنا ہے تو آپ کہیں کہ میں تمہیں کھانا بنا کے 2-3 دن بھیج دوں گی. یہ سب کیا ہے؟ دوسروں کو کھانا کھلانا. تیسری چیز، رات کو اس وقت عبادت کرے جب سب سو رہے ہوں، دیٹ از تہجد. تہجد جو پڑھتا ہے، تہجد بہت لاڈلی نماز ہے. اللہ ہم سب کو قائم رکھے اس پر. اور جو نہیں پڑھتے، اللہ ہمیں اس سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو پڑھتے ہیں ان کو قائم رکھے اس پر. اور اپنے کلام کو پاک رکھے، یعنی پاک، جھوٹ غیبت وغیرہ یہ فالتو باتیں نہ کرے. اور پانچویں چیز، نرم بات کرے، عاجزی ہو. اپنے بچوں کے اوپر فرعون نہ بنا پھرے، اپنے امپلائیز کے اوپر فرعون نہ بنے. نرم بات کرتا ہو، تکبر نہ ہو. تو اللہ رب العزت نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بھی یہ ہمیں کچھ پوائنٹس بتا دیے ہیں کہ یہ کرتے جاؤ اور غرفات میں داخل ہوتے جاؤ. خالدین فیہا، آیت نمبر 76، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں. سب سے اچھا ہے ٹھکانہ اور جائے مقام. قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم، کہہ دیجئے کہ نہیں پرواہ کرتا تمہاری میرا رب اگر نہ ہوتی دعا تمہاری. مطلب اللہ کو ہماری ضرورت نہیں ہے. ہم فرما برداری کریں، ہم اس کی نافرمانی کریں، اللہ کی ذات پہ ذرا برابر اثر نہیں ہوگا. تو اللہ رب العزت کو کوئی پرواہ نہیں ہے ہماری. لولا دعاؤکم، مگر یہ کہ تمہاری دعائیں نہ ہوتی اگر. تو کتنی قیمتی چیز ہے دعا. کبھی اعتبار اٹھنے لگے کہ دعا سے بھی کچھ ہوتا ہے، قسمت تو تحریر ہے. کو کیا پتا آپ کی پیج میں یہی لکھا ہوا ہے، روز کے پیج میں جو دعا کرے گا یہ آج اس کو یہ مل جائے گا، اگلا پیج کچھ اور ہے. کچھ چیزیں تو مکتوب ہے، موت زندگی مکتوب ہے، رزق مکتوب ہے، اولاد مکتوب ہے. یہ کچھ چیزیں تو مکتوب ہوتی ہیں، لیکن کیا پتا آپ کو ہمارے کس پیج پہ کیا لکھا ہوا ہے. آج جو مانگے گا ملے گا. اس کو اللہ کی بنائی ہوئی کتاب ہے. ہم اصل میں اپنے حساب سے سوچتے ہیں کہ ہم کتاب لکھتے تو کیسی ہوتی. وہ لوح محفوظ ہے، اللہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے. وہ کس طرح سے کتاب ہے، کیا ویریشن ہے اس کی، اللہ جانتے. فسوف، فقط کذبتم، تو تحقیق جھٹلایا تم نے. فسوف یکون لزاما، تو عنقریب ہوگا چمٹ جانے والا. یعنی تمہارا کوئی مقام نہیں ہے اگر تم رب کی عبادت نہ کرو، اللہ کو پکارو نہیں. یہ وہ ایک حدیث آتی نا، سارے جن اور سارے انسان مل کر بھی اللہ کے لیے نافرمانی کریں تو ذرہ برابر اللہ کو فرق نہ ہو، اور سب مل کے بھی عبادت کریں تو ذرہ برابر اللہ کو فرق نہ ہو. عباد الرحمان بہت امپورٹنٹ تھے اس میں. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ساری ہی اس میں کوالیفائی کر سکیں. سورۃ الشعراء دیکھیں گے. شعراء جو ہے سورہ، یہ جب نازل ہوئی ہے، مکی دور کی سورہ ہے، تو بڑے بڑے شاعروں نے، جو ان کا اس وقت سب سے اسٹرانگ کمیونیکیشن اسکل تھا، جیسے آج کل کے دور میں فیس بک، واٹس ایپ وغیرہ ہیں، شاعری تھا اس وقت ان کا کمیونیکیشن کا طریقہ. تو اس سورہ کے نازل ہونے کے بعد بڑے بڑے شاعروں نے شاعری چھوڑ دی تھی، کیونکہ اس کلام سے اتنے متاثر ہوئے تھے.
بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين طاسين میم یہ آیات ہے کتاب روشن کی، شاید کہ آپ ہلاک کرنے والے ہیں اپنی جان کو کہ وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ ہماری پریشانی ہے، ہمارا ڈپریشن کیا ہے؟ میرا وزن بڑھ رہا ہے، میرے بال گر رہے ہیں، فیس پہ رنکلز آ رہی ہیں، اسکن کی فریشنس ختم ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈپریشن کیا تھا؟ اللہ یکون مؤمنین، کہ قریش جو ہیں، یہ اہل مکہ جو ہیں، کفار مکہ، یہ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ ان نشا ننزل علیہم من السماء آیا، اگر ہم چاہتے ہم اتار دیتے ان پر آسمانوں سے کوئی نشانی تو جھک جاتی ان کی گردنیں۔ وما یاتیہم من ذکر من رحمان، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نصیحت رحمان کی طرف سے نئی، الا کانوا عنہ، مگر وہ ہوتے ہیں اس سے معرضین، اعراض برتنے والے۔ لا اکراہ فی الدین، اسلام میں دین میں جبر نہیں ہے، زبردستی کسی کو کوئی مسلمان نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ رب العزت فرمانے میں ایسی نشانیاں نازل کر سکتا تھا ان کی گردنیں جھک جاتی، لیکن میں ان کو محدث نئے نئے طریقے سے بات سمجھا رہا ہوں تاکہ شاید یہ نصیحت پکڑ لیں۔ فقط کذبوا، تو تحقیق انہوں نے جھٹلایا، تو ان قریب آئیں گی ان کے پاس خبریں، جو تھے وہ اس کے ساتھ مذاق اڑاتے ہیں۔ جن تعلیمات کا مذاق اڑانے، جب وہ تعلیمات غالب ہو جائیں گی تو ان کو سمجھ میں آ جائے گا، بعد میں پھر پتہ ہے مکہ کے بعد مسلمان غالب ہو گئے۔ اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج کریم، کیا بھلا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا زمین کی طرف کہ کتنے ہی اگائے ہم نے اس میں ہر طرح کے جوڑوں میں سے عمدہ؟ بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے، ان فی ذلک لآیہ وما كان اکثرهم مؤمنین وان ربک لهو العزیز الرحیم۔ یہ بات بار بار ریپیٹ ہوگی، یہ والی آیتیں دو، تو اللہ رب العزت نشانیاں بتائیں گے اہل مکہ کو، اور پھر یہ آیات ریپیٹ ہوں گی، ایام اللہ سے بھی بتایا جائے گا جو عذاب آیا قوم پہ، اس حوالے سے بھی بات ہوگی۔ اور اس میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہوں گی کہ اللہ رب العزت کے صفات، دو صفات یا تین صفاتی نام ایک ساتھ کبھی آتے ہیں، دو آتے ہیں زیادہ تر، تو وہ کون سا نام کس کے ساتھ آ رہا ہے اس میں بھی ایک حکمت ہوتی ہے۔ جیسے یہاں آ رہا ہے لہو العزیز الرحیم، دو نام آ رہے ہیں، تو عزیز کون ہوتا ہے؟ عزیز ہوتا ہے غالب، انتقام پہ قادر، جو چاہے کر گزرنے والا، اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ رحیم بھی ہے۔ دنیا میں اگر کوئی عزیز ہوتا ہے تو وہ رحیم نہیں ہوتا، وہ فرعون بن جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت جب یہ نشانیاں بتائیں گے تو بتائیں گے، ہر بار یہ آیت ریپیٹ ہوگی کہ میں دیکھو زبردست بھی ہوں، میں تمہیں ریزہ ریزہ بھی کر سکتا ہوں، لیکن میں ساتھ میں الرحیم بھی ہوں، تو دونوں راستے کھلے ہیں۔ تمہیں نشانیاں بتا رہا ہوں، آ جاؤ اس طرف تو مجھے رحیم پاؤ گے، اور اگر منہ پھیرو گے تو العزیز بھی ہوں میں۔ وَإِذْ نَادَىٰ رَبُّكَ موسیٰ، اور جب پکارا تیرے رب نے موسیٰ کو کہ آؤ میرے پاس، کہ جاؤ ظالم قوم کے پاس، قوم فرعون کی قوم کے پاس، کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں؟ قال ربی انی اخاف ان یکذبون، کہا ہے میرے رب بے شک میں ڈرتا ہوں کہ وہ جھٹلائیں گے مجھ کو، اور گھٹتا ہے میرا سینہ، ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان نہیں چلتی۔ لکنت تھی ان کی زبان میں، اس کے حوالے سے ایک واقعہ بھی مشہور ہے، بہرحال مطلوب نہیں ہے وہ، تو ہم ڈسکس نہیں کر رہے۔ فارسل الی ہارون، تو بھیجے ہارون کی طرف۔ ہارون علیہ السلام کہاں پہ؟ مصر میں ہے، یہ مدین سے جا رہے ہیں، راستے میں کوہ طور پہ یہ سارا کلام ہو رہا ہے، تو ان کو نبوت دی جا رہی ہے، انہیں پتا ہے کہ ٹارگٹ بہت ہارڈ ہے، فرعون ہے، اور میرا سینہ گھٹ رہا ہے، ان سے قتل بھی ہو چکا تھا، تو یہ کہتے ہیں میرے ساتھ آپ ہارون کو بھی نبی بنا دیں، ان کے بڑے بھائی تھے۔ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونِ، اور مجھ پر ایک الزام ہے میرے خلاف، تو میں ڈرتا ہوں کہ مجھے قتل کر دیں گے، یہی جو قبطی کا قتل ہوا تھا۔ قَالَ كَلَّا، فرمایا ہرگز نہیں، بس تم دونوں جاؤ ہماری نشانیوں کے ساتھ، بے شک ہم تمہارے ساتھ سننے والے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت سے نوازا۔ فاتیا، پھر جاؤ، اب دیکھیں یہاں پہ حضرت ہارون نہیں ہے موجود، لیکن حضرت موسیٰ کو انسٹرکشن دی جا رہی ہے، ان کو شامل کر لیا، دو دو کی حوالے سے بات ہے نا، تم دونوں جاؤ۔ پھر یہ دیکھیں کہ جب دربار ہوگا وہاں پہ بھی حضرت موسیٰ اکیلے کلام کریں گے، تو اصل میں کس کو چنا؟ حضرت موسیٰ کو ہی چنا ہے اللہ نے۔ چھوٹے بھی ہیں وہ کہہ رہے ہیں میری زبان میں لکنت بھی ہے، لیکن اصل میں علم اور دل کیسا ہے، وہ ایک حدیث آتی نا کہ اللہ تمہارے مالوں کو، تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے دلوں کو دیکھتا، اور پھر قلب سلیم، آخرت میں بھی دل ہی دیکھے جائیں گے۔ تو ہم ایک حدیث پڑھتے ہیں نا کہ اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، ہم اس سے صرف ظاہری چیز لے لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمیں بہت بیوٹیفیکیشن کی ضرورت ہے، ہمیں بڑا خوب سچ سنور کے رہنا ہے، وہ قلب جمیل ہے اس میں، کہ بندہ جو حقیقتاً اعمال میں خوبصورت ہو نا، تو شکل تو اللہ ویسے ہی نہیں دیکھتا۔ فاتیا فرعون، پھر جاؤ، پھر تم دونوں جاؤ فرعون کے پاس، تو کہو بے شک ہم رسول ہیں رب العالمین کے، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، ڈیمانڈ کیا کرنا ہے فرعون کے پاس جا کے؟ یہ کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے۔ قال الم نربک فینا، اب شارٹ کر دی سٹوری اللہ رب العزت نے، فرعون کے دربار کو منظر آتا ہے، کہتا ہے فرعون کیا نہیں ہم نے پالا تجھ کو اپنے درمیان بچپن میں، اور تو ٹھہرا رہا ہمارے درمیان اپنی عمر میں اس سے پہلے، یعنی اب تم آ گئے ہو ہمیں بتانے کے لیے، پالا تو ہم نے تم کو تھا، اب ہمارے آگے کھڑے ہو کے باتیں کر رہے ہیں، یہ اس کا طریقہ ہے فرعون کا۔ وَفَعَلْتَ فَعَلْتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور تو نے اپنا کام کیا، یعنی موسیٰ تم تو قتل کر کے بھاگے تھے فرعون سے، ان کو دھمکی دے رہا ہے، تو تو ناشکروں میں تھا،
یعنی تم ہم بھی تو تم ہمارے گھر میں رہے ہو نا، اگر ہم کافر ہیں تو تم بھی تو پھر کافر ہوئے، آج تم پیغمبر بن کر آ گئے ہو۔ قال فعلتها اذا وانا من الضالین، تو اعتراف کر لیتے۔ رسول شیطان والا رویہ نہیں ہوتا کہ یا اللہ تو نے مجھے بھٹکایا، حضرت آدم والا رویہ ہے، کہتے ہیں اعتراف کر لیتے ہیں، کہتے ہیں ہاں میں نے کیا تھا اس کو، تب میں بھٹکے ہوئے لوگوں میں تھا، یعنی مجھے سمجھ نہیں تھی، لا علمی نہیں تھی، میں نے کر دیا۔ ففررت منکم، پھر میں بھاگ گیا تم سے، جب میں ڈرا تم سے تو بخش دیا مجھ کو میرے رب نے، اور دی مجھ کو حکمت قوت فیصلہ، اور بنایا مجھ کو من المرسلین رسولوں میں سے۔ وتلک نعمت تمنوها، اور یہ احسان تم نے یہ احسان کیا مجھ پر کہ تو نے غلام بنا رکھا تھا بنی اسرائیل کو، یعنی جو تو نے مجھے احسان کیا اپنے محل میں پالا پوسا، اس کی یہ وجہ تھی کہ تو بنی اسرائیل کے بچوں کے گلے کاٹ رہا تھا، تو میری ماں نے خوف سے مجھے تابوت میں ڈال دیا، تو یہ احسان تو نے مجھ پہ اس لیے کیا ہے، کوئی ایسے احسان نہیں کیا ہمدردی میں۔ قال فرعون وما رب العالمین، اب اس کا جواب نہیں دیتا فرعون، حضرت موسیٰ نے پروف کر دیا، اب اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ آگے پھر ایک نیا سوال لاتا ہے، کہتا ہے فرعون اب کیا ہے رب العالمین کا ڈیفینیشن تو دو۔ اصل میں فرعون خود کہتا تھا نا انا ربکم العالی، میں تم سب کا سب سے اعلیٰ رب ہوں، تو یہاں رب العالمین سے انٹروڈکشن مانگ رہا ہے کہ کیا ہے رب العالمین۔ قال رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین، کہا رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو ان دونوں کے درمیان ہے اس کا، اگر تم یقین رکھتے ہو۔ یعنی اس فرعون کی چال دیکھیں، یا فرعون حقیقت وہ اتنا بڑا بادشاہ ہے، اس نے حضرت موسیٰ کو پہلے طبیعت سے غصہ دلایا، لیکن حضرت موسیٰ بالکل ٹھنڈے ہو کے جذبات، یہ تبلیغ کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، تبلیغ کرتے وقت یہ ٹولز یوز کرنے، یہ بالکل جذبات سے ٹھنڈے ہو کر کہتے ہیں کہ وہ رب ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، اگر تم ایمان رکھنے والے ہو۔ قال لمن حوله ولا تسمعون تستمعون، اب فرعون ان کی جواب دینے کے بجائے بھائی دیتا نا کہ ہاں میں ہوں رب العالی، تو وہ اس کو جواب تو نہیں دے پا رہا کیونکہ وہ رب العالی والا تو کوئی کام کر ہی نہیں رہا، تو اپنے درباریوں سے کہتا ہے کہ جو اس کے آس پاس ہے کیا تم سنتے نہیں ہو؟ قال ربکم رب آبائکم، حضرت موسیٰ کنٹینیو رکھتے ہیں اپنی بات، ڈسٹریکٹ نہیں ہو رہے، کہتے ہیں حضرت موسیٰ رب ہے تمہارا اور رب ہے تمہارے باپ دادا کا جو پہلے تھے۔ قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، مزید اب فرعون اس کے جواب میں کیا کہتا ہے کہ بھائی یہ جو تمہارا رسول ہے نا جو بھیجا گیا ہے تمہاری طرف، یہ تو مجنون ہے، پاگل ہے، وہی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو رہا ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ قال رب المشرق، حضرت موسیٰ پھر بھی اپنے پوائنٹ سے نہیں ہٹتے، کہتے ہیں رب ہے مشرق کا اور مغرب کا اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، ان کنتم تعقلون، اگر ہو تم عقل رکھتے۔ تھوڑا سا جھنجھوڑا اب درباریوں کو اور ان کو کہ عقل رکھتے ہو، اس کو کیوں فرعون کو کہتے ہو رب، تو رب تو وہ ہے۔ قال لئن اتخذت الها غیری لاجعلنک من المسجونین، اب وہ دھمکی پہ آتا، اس نے کہا یہ تو میں اس کو ہٹا ہی نہیں پا رہا موسیٰ کو، نہ اس کو میں غصہ دلا پا رہا ہوں، کہتا ہے کہ اب البتہ اگر تو نے بنایا کوئی الہ میرے سوا، البتہ میں ضرور کر دوں گا تجھ کو قید میں پڑے ہوئے لوگوں سے۔ تو فرعون کے جو بنائے ہوئے قید خانے تھے نا وہ زمین کے اوپر نہیں ہوتے تھے، وہ زمین کے اندر ہوتے تھے، وہاں روشنی بھی نہیں ہے، ہوا بھی نہیں ہے، پانی بھی نہیں ہے، تہ خانے ٹائپ کے ہوتے تھے۔ قال اولو جئتک بشیء مبین، حضرت موسیٰ نے کہا اگر میں لاؤں تیرے پاس کوئی معجزہ واضح، فرعون نے کہا پس لے آؤ اس کو اگر ہے تو سچوں میں سے، تو اس نے ڈالا اپنا عصا تو اچانک وہ اژدہا تھا کھلم کھلا، جب طور پہ عصا پھینکا تھا تو وہ پتلا سانپ بن گیا تھا، ٹھیک ہے، جیسے کہ ہل رہا ہو، اس کی دہشت کم تھی، یہاں پہ وہی ایسا ڈالا ہے تو ثعبان مبین، اژدہا بن گیا کھلم کھلا، تو کس طرح کے لوگوں کو ڈرانا ہے وہ اللہ کا معجزہ اسی حوالے سے کام کرتا تھا۔ وَنَزَعَ يَدَهُ، اور اس نے کھینچا اپنا ہاتھ تو اچانک وہ سفید تھا دیکھنے والوں کے لیے، ٹھیک ہے، جو دوسرا معجزہ ان کو دیا گیا۔ قَالَ لِلْمَلَإِ، آیت 34، اس نے کہا سرداروں سے جو اس کے آس پاس تھے، بے شک یہ البتہ جادوگر ہے ماہر، چاہتا ہے کہ نکال دے تم کو تمہاری زمین سے اپنے جادو کے ساتھ، تو کیا تم مشورہ دیتے ہو؟ حضرت موسیٰ نے تو کہا ہی نہیں کہ میں تمہیں زمین سے نکالنے آئے، وہ تو خود جانے کو کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بس بنی اسرائیل میرے ساتھ بھیج دو، تم اپنی بادشاہ سنبھالو میں چلا۔ ہاں رب کی ڈیفینیشن یہ تم رب نہیں ہو، توحید تو انہوں نے بتائی، ہر نبی نے بتائی، میری ڈیمانڈ یہ بنی اسرائیل بھیجو میں یہاں سے نکل جاؤں، یہ تم کو تمہاری بادشاہت مبارک۔ قالوا ارجہ، تو انہوں نے کہا ڈھیل دو اس کو اور اس کے بھائی کو اور بھیج دو شہروں میں اکٹھا کرنے والے کہ وہ لے آئیں تیرے پاس ہر قسم کا بڑا جادوگر، یعنی یہ ساحر ہے، ساحر کہتے ہیں جادوگر، سحار، سحار کہتے ہیں بہت بڑے ماہر جادوگر، تو وہ سحار میں مبالغے کا صیغہ ہے نا، یہ تو بہت جو ٹاپ کلاس کے جادوگر ہیں ان کو لے کے آئے۔ اور جمعہ سحرۃ لمیقات یوم معلوم، تو جمع کیے گئے جادوگر مقررہ وقت کے لیے ایک معلوم دن، یہ ہم پیچھے پڑھ کر آ رہے ہیں، دوحہ کا وقت تھا اور عید کا دن تھا۔ وقیل للناس هل انتم مجتمعون، اور لوگوں کو کہا گیا کہ تم جمع ہونے والے ہو، یعنی ابھارنے والے انداز میں لوگوں کو انوائٹ کیا گیا کہ بھئی آؤ گے دیکھ لینا کیا حال ہونا ہے۔ لعلنا نتبع السحرہ، شاید کہ ہم پیروی کریں جادوگروں کی اگر ہیں وہ غالب آنے والے، یعنی یہ اتنا بڑا مجمع ہے، لاکھوں کا مجمع تھا کہتے ہیں مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اس میں موسیٰ ہار جائے گا، جادوگر جیت جائیں گے، تو اچھی طرح سے موسیٰ کی بے عزتی ہو ذرا سب کے سامنے، تو وہ ان کا یہ انداز ہے۔
फलम्मा जआ सहारा, तो जब आए जादूगर उन्होंने कहा फिरौन के लिए, इन्ना लना लाअजरा, क्या हमारे लिए भी कोई अजर होगा अगर हम गालिब आने वाले हों 42। क़ाल नअम व इन्नकुम इदल लमिनल मुक़र्रबीन, तो मूसा ने कहा, फिरौन ने कहा हाँ बिल्कुल, बेशक तब तुम मेरे मुकर्रबीन में से हो जाओगे, यानी मेरे बड़े क्लोज बंदों में से हो जाओगे अगर तुम जीत जाते। ये उनका इनाम था एक तरह से। क़ाल लहुम मूसा, कहा इनसे मूसा अलैहिस्सलाम ने, डालो जो तुम डालने वाले हो। फ़अल्क़ौ हिबालहुम, तो उन्होंने डाली अपनी रस्सियां और अपनी लाठियां, और उन्होंने कहा फिरौन की इज्जत की कसम, बिइज्जती फिरौन, तो इज्जत, फिरौन की इज्जत की कसम क्यों खा रहे? क्योंकि फिरौन अपने आप को इलाह कहता था ना, कि मैं खुदा हूँ। तो खुदा के कसम, जैसे हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से काम शुरू करते हैं, अल्लाह को हम सब मानते हैं, तो वो फिरौन की इज्जत की कसम खा के कहते हैं इन्ना लनहनुल गालिबून, अलबत्ता हम भी गालिब आने वाले हैं। कहा जाता है कि 12,000 से लेकर 80,000 के आसपास लाठियां या रस्सियां फेंकी गई। अब 12,000 से 80,000 के बीच का कहीं का फिगर था, तो इतने ही जादूगर भी थे। सब अपने अपने, सब ने यही वाला जादू लाए, रस्सी लाठी फेंकेंगे और वो सांप बन जाएगी। सांप तो नहीं बनी, मतलब लोगों की आंखों पे सहर आ जाएगा कि वो सांप लगेंगी, उन्हें हिलती भी लगेंगी। फअल्का मूसा असा, तो डाला मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा, तो वो अचानक निकल रहा था जो वो घड़ रहे थे। अगर देखिए, पहले सांप बना, असा, फिर अजदहा बना। अभी भी अगर अजदहा बन जाता तो बराबर का जादू हो जाता ना। लेकिन उसने जो अजदहा बना, उसने क्या किया, उसने सारे कितने हजारों जो सांप नजर आ रहे थे, रस्सियां लाठियां, उन सबको निगल गया। अब क्योंकि जादूगर लिमिट जानते थे जादू की, उन्हें पता था कि ये जादू नहीं हो सकता, जो हम कर रहे हैं वो जादू है, तो उनको फौरन पता चल गया, वो फौरन ईमान लाए। फल्किया सहरतु साजिदीन, तो डाल दिए गए जादूगर सजदा करने वालों में। फिर दूसरी बात ये कि हकीकी मार्फत भी थी। जब दिल में कोई चीज लेके आप कुरान पढ़ेंगे ना, कि मैं ये वाला पॉइंट ढूंढूं, कि जैसा आप समझती हैं कि, मतलब हम अपने फिरका परस्ती भी करते हैं ना, फिरका बंदी के हिसाब से पहले ही दिल पे एक रंग चढ़ा लिया। अब कुरान तो कुरान की हकीकत नजर नहीं आएगी। फिरौन के दिल पे तकब्बुर का पर्दा था, तो उसको हकीकतें नजर नहीं आ रही थी। कुफारे मक्का के ऊपर हसद का, बड़ाई का पर्दा, हसद का तो नहीं, बड़ाई का पर्दा था, तकब्बुर था उनको भी, कि हम हमसे ऊपर कैसे हो सकता है मोहम्मद। तो कुरान समझ आता था कि हाँ ये वाकई मुजजा है, लेकिन नहीं लाते थे उस पर ईमान। यहाँ जादूगर और फिरौन में यही फर्क है। जादूगर प्लेन थे, साफ किताब थी, साफ पेज था, एब्जॉर्ब कर लिया। फिरौन तकब्बुर में डूबा हुआ था। तो पागलों की तरह होते मुतकब्बिरीन, उन्हें अपने अलावा कोई नहीं नजर आता। सजदे में डाल दिए गए जादूगर और कहने लगे आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, हम ईमान लाए रब्बुल आलमीन पे, रब्बी मूसा व हारून। क़ाल आमनतुम लहा क़ब्ल क़ब्ल अन अदाना लकुम, फिरौन ने कहा कि ईमान ले आए तुम इससे पहले कि मैं तुम्हें इजाजत देता। बेशक मूसा तुम्हारा बड़ा है, जिसने सिखाया तुमको जादू। फसौफ तअलमून, बस अलबत्ता अनकरीब तुम जान लोगे। अलबत्ता मैं जरूर काट दूंगा तुम्हारे हाथों को और तुम्हारे पाँव को खिलाफ से, तुम्हारा उल्टा मैं जरूर सूली चढ़ा दूंगा तुम सबके सबको। बात ये थी कि हजरत मूसा नाकाम होंगे, हुआ ये कि एक झटके में, अगर 80,000 सांप है तो 70,000 लोग, 80,000 लोग मुसलमान हो गए। ये क्या हुआ? फिरौन तो तिलमिला उठा। अब क्या कर सकता था वो? जुल्म भी कर सकता था ना। तो उसने कहा ये क्या बात हुई, एक लम्हे के अंदर हजारों मुसलमान हो गए। तो आगे से कहते हैं कि धमकी देता है कि मैं तुम्हारे हाथ पैर काट के रख दूंगा, तुम्हें सूली चढ़ा दूंगा। कालू ला तोईर, जादूगरों ने कहा नहीं कोई परवाह, कोई नुकसान नहीं, हम तो अपने रब की तरफ पलटने वाले हैं। आयत 51, बेशक हम तमा रखते हैं कि बख्श देगा हमारे लिए हमारा रब हमारी खताएं, और कि हम हैं पहले ईमान लाने वाले। यानी तुम्हारी कौम के मुकाबले में, तुम्हें तो हजरत मूसा कब से समझा रहे हैं, तुम्हारी कौम के मुकाबले में हम पहले ईमान ले आए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें बख्श देगा इसका। वअौहैना, और वही की हमने मूसा की तरफ के रातों रात ले चल मेरे बंदों को, इन्नकुम मुत्तबअून, बेशक तुम पीछा किए जाने वाले हो। रात में इसलिए ना, रात में निकलो, तुम्हारा पीछा होना है, तो रात में तुम कम नजर आओगे, पकड़े नहीं जाओगे, देर से खुलेगी तुम्हारी बात। फरसला फिरौन फिल मदाइनि हाशिरीन, तो भेजा फिरौन ने शहरों में इकट्ठा करने वाले। यानी फिरौन ने जब देखा सुबह के वक्त, चार के वक्त के ये सारे कहाँ चले गए, तो उसने अपने सारे हरकारे दौड़ा दिए। उन्होंने कहा मैं इनको ऐसा मजा चखाऊंगा ना, जरा इर्द गिर्द जितने लोग हैं हमारे सबको बुला के लिया, औरतों को भी लेगा, बच्चे भी, सब आगे जमा होने के, जब मैं इनको अजाब दूंगा ना तो मेरी धाक बैठेगी। उसका ये तरीका। 54, इन्ना हाउलाई लशिरजिमतुन कलीलून, बेशक ये लोग अलबत्ता एक ग्रोह है थोड़े से, यानी गुस्से में तकब्बुर में लाखों बनी इसराइल थे, उनको कह रहा है मुट्ठी भर लोग हैं। व इन्नहुम लना लगाइजून, और बेशक उन्होंने हमें गुस्सा दिला दिया है। और हाँ बेशक हम अलबत्ता सब एहतियात बरतने वाले हैं, यानी हम इतनी बड़ी जमात है, हम इनसे चौकन्ना रहने वाले। सादे लफ्जों में हम जरा इनको मजा तो चखाएं, ये मुट्ठी भर लोगों ने हमारे सामने गर्दन कैसे उठा ली। ये अंदाज है। फखरजनाहुम मिन जन्नाति व अयून, तो निकाल लिया हमने इनको बागात से और चश्मों में से और खजानों में से और इज्जत वाली जगहों से। यानी तो फिरौन ने भेजा तो फिरौन ने था सबको जमा करने के लिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने आप से मंसूब करने के, फिरौन के कहने पे हमने निकाला उनको। मतलब फिरौन ने तो कहा ये हमारी तदबीर थी, असल में तो हमने उनको निकाला अपने घरों से। आलीशान घर थे, खजाने दफन हुए हुए थे, बाग बनाए हुए थे, मजलिसें थी,
سب سے خود ہی نکل کر آ گئے اپنے عذاب کی طرف. کذالک اسی طرح وَأَوْرَثْنَاهَا بنی اسرائیل، وارث بنا دیا ہم نے ان کو، ان کا بنی اسرائیل کو. بعد میں پھر بنی اسرائیل وارث بنے. فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، تو انہوں نے پیروی کی ان کی صبح سویرے چاشت کے وقت. فَلَمَّا تَرَأَى الْجَمْعَانِ، پھر جب آمنے سامنے ہوئی دو جماعتیں، کہنے لگے موسیٰ کے ساتھ ہی اِنَّا لَمُدْرَكُونَ، ہم تو پا لیے جانے والے ہیں، یعنی ہم تو مارے گئے، آگے پانی پیچھے فرعون، موسیٰ ہمارا کیا ہوگا، ہم تو گئے، ہم تو ختم. قال، حضرت موسیٰ کہتے ہیں کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، بے شک میرے ساتھ میرا رب ان قریب وہ میری رہنمائی کرے گا. تو کیا بات سمجھ میں آئی؟ یہ ہوتا ہے یقین، یہ ہوتا ہے بھروسہ. آگے پانی پیچھے فرعون، اور حضرت موسیٰ کو اتنا یقین ہے اللہ پہ کہ کہتے ہیں ان معی ربی، بے شک میرے ساتھ میرا رب سیہدین. ہمارے لیے اس میں کیا ہے، جب ہمارے پاس پیسے ہوں، بینک بیلنس ہو، تو پھر ہم اپنے کوئی مسائل کے بارے میں سوچیں تو ہم کہیں اچھا میں مسئلہ حل ہو جائے گا، مجھے اللہ پر بڑا توکل ہے. اصل میں وہ توکل پیسوں پہ بھی ہوتا ہے نا، آپ کے پاس پیچھے بیک گراؤنڈ میں کچھ ہے. لیکن اب کیا بات ہے، اب بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ کچھ بھی نہیں ہے، جیب میں 5 روپے بھی نہ ہو، اور آپ کہیں کہ مجھے اللہ پر توکل ہے، اللہ میرا یہ کام بنا دے. اس طرح کا توکل یہاں نظر آ رہا ہے. فَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ موسیٰ، تو وہی کی ہم نے موسیٰ کی طرف کہ مار اپنے عصا کو سمندر پر، تو وہ پھٹ گیا، پھر ہو گیا وہ ٹکڑا بڑے عالیشان پہاڑ کی طرح. تو بیچ میں عصا مارا تو دونوں طرف پہاڑ کی طرح پانی کھڑا ہو گیا. وَأَزْلَفْنَا ثُمَّ الْآخَرِينَ، اور قریب کر دیا ہم نے اس جگہ دوسروں کو، اور نجات دی ہم نے موسیٰ کو جو اس کے ساتھ تھے، سب کے سب کو. پھر غرق کر دیا ہم نے دوسروں کو. بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے. وَإِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، بے شک اس میں ایک نشانی ہے. اہل مکہ کو اصل میں سمجھایا جا رہا ہے، اور نہ تھے ان میں سے اکثر ایمان لانے والے، اور بے شک تیرا رب البتہ وہ زبردست ہے اور رحم فرمانے والا ہے. زبردست کس کے لیے ہوا اس واقعے میں؟ قوم فرعون کے لیے. رحم فرمانے والا کس کے لیے ہوا؟ بنی اسرائیل کے لیے. آیت 6، آیت 70، وَاتْلُ 69، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ، اور پڑھ سنائیے ان کو ابراہیم علیہ السلام کی خبر، جب اس نے کہا اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کس چیز کی تم عبادت کرتے ہو. انہوں نے کہا ہم عبادت کرتے ہیں بتوں کی. تو فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ، ہم تو اس پر جم کے عبادت کرنے والے، یعنی ہمیں ٹوکنے کی وہ نہ کرو، تم جو بولو کہ ہمیں سمجھ نہیں آئے گا. عاکفین، تو ٹک کے بیٹھنے والے ہیں، ہم اپنا کانسیپٹ نہیں چھوڑیں گے، عقیدہ نہیں چھوڑیں گے. قال هل، اس نے کہا کیا، یسمعونکم اذا تدعون، کیا وہ سنتے ہیں تم کو جب تم پکارتے ہو اس کو، یا نفع دیتے ہیں تم کو یا نقصان دیتے ہیں. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون، انہوں نے کہا بلکہ پایا ہم نے اپنے آباء و اجداد کو اسی طرح وہ کرتے تھے، یعنی آباء و اجداد کی پیروی میں ہم شرک کر رہے ہیں. قال افرأيتم، کہا کیا بھلا دیکھا تم نے، جن کی ہو تم عبادت کرتے تم اور تمہارے باپ دادا پہلے، فإنهم عدو لي الا رب العالمین، تو بے شک وہ دشمن ہے میرے سوائے رب العالمین کے، یعنی اللہ ہی میرا دوست ہے، جو تمہارے بت ہیں دشمن ہے. کیوں نفرت کریں حضرت ابراہیم؟ کیونکہ جس چیز سے شرک چل رہا ہے نا، وہ تو بتوں کی پوجا، بتوں کا کیا قصور ہے اس میں، لیکن نفرت کیوں ہے؟ کیونکہ بتوں کے ساتھ جو بندہ بہت طیب ہوتا ہے نا، اسے نجاست سے نفرت ہوتی ہے. اب نجاست بذات خود کوئی گناہ تو نہیں کر رہی، نجاست تو نجاست ہے، اللہ نے اسے ایسے ہی بنایا ہے، لیکن آپ کو بری لگتی ہے، جہاں کہیں نجاست تو آپ اڑ جاتے ہیں، وہاں سے بھاگتے ہیں، فوراً اس کو صاف کرتے ہیں کہ گندگی بری لگ رہی ہے. گندگی تو گندگی ہے. تو اسی طرح ان کو وہ ہو رہا ہے، پریشانی ہو رہی ہے، کہتے ہیں کہ میں تو اللہ کے علاوہ یہ جو تم نے بت وغیرہ بنا رکھے ہیں جن کی پوجا کرتے ہیں، میں تو ان کا دشمن ہوں. اب دیکھیں حضرت موسیٰ نے انٹروڈکشن دیا تھا اللہ کا، یہ جو کہ کفار مکہ کو سمجھایا جا رہا ہے ایک آفاقی بنیاد پر، آسمان کا مالک ہے، زمین کا مالک ہے. حضرت ابراہیم کی زبان سے کفار مکہ کے لیے اور ساری دنیا کے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ پرسنل لیول پہ اللہ کا انٹروڈکشن دے رہے ہیں. تو حضرت ابراہیم کیا کہتے ہیں، الذی خلقنی فہو یہدین، وہ ذات جس نے پیدا کیا مجھ کو پس وہ ہدایت دیتا ہے مجھ کو. تو پہلے تخلیق ہوئی، تخلیق کے بعد آپ کو انسٹرکشنز چاہیے، اس نے مجھے پیدا کیا، مجھے ہدایت دیتا ہے. والذی هو یطعمنی، اور وہ ذات جو کھلاتا ہے مجھ کو، وہ یسقین، اور پلاتا ہے مجھ کو. تو دنیا میں انسان آتا ہے، انسٹرکشن چاہیے، کھانا پینا اس کی پہلی ضرورت ہے، اللہ وہ پوری کرتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ یشفین، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے مجھ کو. اگین آپ کی اگلی ضرورت کیا ہوتی ہے، آپ پریشان ہو، مسئلے ہو، بیمار ہو جائیں، اللہ شفا دے. والذی یمیتنی ثم یحیین، اسی میں زندگی گزرتی ہے، پھر موت آ جاتی ہے. تو اگلی آیت میں کیا ہے، اور وہ رب موت دے گا مجھ کو، پھر زندہ کرے گا مجھ کو. تو موت زندگی کا مالک بھی وہی ہے. والذی اعتم یغفر لی ربی خطیئتی یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور وہ رب میں طمع رکھتا ہوں کہ بخش دے میرے لیے میری خطا قیامت کے دن. تو مرنے کے بعد پھر کیا فکر ہونی ہے کہ مجھے معافی ہو جائے، خلاصی ہو جائے. تو یہ بہت پیارا انٹروڈکشن ہے. ربی حبلی حکم والحقنی بالصالحین، دعا کرتے ہیں وہ میرے رب عطا کر مجھ کو حکم، یعنی حکم ہوتا ہے علم کا فہم، اور ملا دے مجھ کو نیک لوگوں کے ساتھ. وجعل لی لسانا صدق فی الاخرین، اور بنا دے میرے لیے زبان سچی قیامت کے بعد والوں میں. زبان سچی یعنی میری جو تعریف ہو نا، تو وہ سچی تعریف ہو، میں حقیقتاً ایسا ہوں. ٹھیک ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے نا، ہم بھی بڑے متاثر ہو جاتے ہیں، کوئی دین کا کام کر رہا ہے، کوئی قرآن پڑھا رہا ہے، کسی کا لیکچر سنتے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں، ہمیں نہیں پتا اس کی تنہائی کیسی ہے اللہ کے ساتھ.
हम सच्ची तारीफ कर रहे हैं या नहीं? तो वो बता रहे हैं कि मेरी तारीफ हो तो मेरी सच्ची तारीफ हो, मैं हकीकतन ऐसा भी हूँ। वजअलनी मिन वरसती जन्नति नईम, और बना दे मुझको वारिसों में से जन्नत की नेमत भरी जन्नतों का वारिस। और बख्श दे मेरे बाप को, क्योंकि वो भटके हुए लोगों में से है। और ना तो रुसवा कर मुझको इस दिन जब वो उठाए जाएंगे, जिस दिन ना फायदा देगा माल और ना बेटे, इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, मगर जो आएगा अल्लाह के पास कल्बे सलीम लेके। तो कल्बे सलीम देखा जाएगा कयामत के दिन। कल्बे सलीम क्या होता है? सलीम कहते हैं, देखिए दो मायने सलीम। एक तो सलामत को कहते हैं, टूट फूट से पाक हो, सेहतमंद दिल। टूट फूट क्या होती है? गुरूर, तकब्बुर, गुनाह, शक व शुबहात, ये सब हमारे दिलों को तोड़ते हैं, खराब करते हैं। हमारा दिल नहीं लगता इबादत में, अल्लाह के साथ ताल्लुक नहीं बन पाता, लग़वियात भी इसमें शामिल है। तो ऐसा दिल ना हो जिसमें ये सारी चीजें हो। बंदा निकालने की तो कोशिश करता है सारी जिंदगी, लेकिन कभी ऊपर कभी नीचे होती है चीजें, लेकिन ओवरऑल यही हो, गलबा यही हो कि ये सारी चीजें ना हो, इनसे पाक हो जब हम अल्लाह के पास जाए। अल्लाह मुझे अल्लाह मिनहूं। दूसरा सलीम कहते हैं वो इंसान जिसे सांप ने डस लिया। तो जब सांप डसता है ना, तो इंसान ऐसा नहीं है कि खामोश लेटा रहे, वो बेचैन बेकरार हो जाता है। तो ऐसा दिल जो अल्लाह की याद में हमेशा बेचैन और बेकरार हो, अल्लाह से उसका मजबूत इतना ताल्लुक हो कि वो हर वक्त अल्लाह के लिए तड़प रहा हो, अल्लाह की मोहब्बत में तड़प रहा हो। तो कल्ब सलीम ये है। कल्ब सलीम पाने की दुआएं हैं अहदीस में। मैंने एक पहले भी दुआ की बुक बताई थी, दुआ की बुक बताई थी आपको। उसका नाम था दुआ कीजिए। तो वो आपने उसमें कल्ब सलीम की, वैसे भी नेट पे ढूंढे, नेट पे मिल जाएंगे आपको, तो वो जरूर अपनी दुआ में शामिल करें कल्ब सलीम, क्योंकि अल्लाह ताला को चाहिए ऐसे लोग फला पाने वाले। वज़लिफ़तिल जन्नह, और करीब ले आई जाएगी जन्नत तकवा वालों के लिए, और खोल दी जाएगी जहन्नुम गुमराहों के लिए। वक़ील लहुम ऐनमा कुन्तुम तअबुदून, और कहा जाएगा इनको कहाँ है वो जो जिनकी तुम इबादत करते थे अल्लाह के सिवा। हल यंसुरूनकुम, क्या वो मदद कर रहे हैं तुम्हारी या अपनी मदद कर रहे हैं? फक्कुबिकिबू फीहा हुम वल गावून, तो औंधे मुंह गिराए जाएंगे इसमें, और वो और बहके हुए लोग, यानी वही उल्टा करके मुंह के बल गिराया जाएगा। वजुनूदुल इब्लीस अजमाउन, और लश्कर इब्लीस के सारे, और वो कहेंगे जबकि वो इसमें झगड़ रहे होंगे। आयत 96 है। यख्तसिमून, तो यख्तसिमून झगड़ना, झगड़ा जहन्नमियों की सिफत है। सलाम हमने पढ़ा था जन्नतियों की सिफत है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना जन्नतियों की सिफत है, झगड़ा करना जहन्नमियों की सिफत है। बात बात में झगड़ा करना, शिकवे, एक होता है शिकवा और एक होती है शिकायत। रिश्तेदारों के हवाले से अगर हम हमेशा दूसरों से शिकवे करते रहें तो वो झगड़ों को जन्म देते हैं। और शिकवे वाली बातों को इग्नोर करके अगर हम शुक्रिया की तरफ आ जाए तो वो झगड़ों को खत्म करते हैं, मोहब्बतों को जन्म देते हैं। ये रिश्तेदारियों में देखा जाता है। हुकूक कोई किसी के पूरे नहीं कर सकता, कम हो जाती हैं चीजें। तो हर चीज का शिकवा करवा के आप मोहब्बत ले भी नहीं सकते, झगड़े ही ले सकते हैं। बार बार आप किसी के दरवाजे पे पहुंच जाएंगे, आपने फला टाइम मेरे साथ ऐसे कर दिया, फला मुझे ऐसा पूछना चाहिए था, आपने मुझे ऐसा नहीं पूछा, तो झगड़ों को जन्म देंगे। तो शिकवे वाला रवैया ना हो, शिकायत वाला रवैया ना हो, शुक्रगुजारी वाला हो। तल्लाही इन कुन्ना लफी दुलालिम मुबीन, मजीद क्या कहेंगे जहन्नुमी, कसम है अल्लाह की बेशक हम ही अलबत्ता गुमराही में थे, जब हम बराबर कर रहे थे रब के साथ, रब्बुल आलमीन के साथ। वमा अदल्लना इल्लल मुजरिमून, और नहीं गुमराह किया हमको मगर मुजरिमों ने। किसने गुमराह किया? शैतीन, शयातीन भी हो सकते हैं, आबा अजदाद की तकलीद भी हो सकती है, और दोस्त हम पीछे देख कर आए। तो ये गुमराहों की लिस्ट है यहाँ, मुजरिमून जो आ रहा है। आयत नंबर 100, फमा लना मिन शाफिईन, तो नहीं है हमारे लिए सिफारिशियों में से कोई, और ना ही कोई दोस्त। बस अगर काश बेशक हमारे लिए हो, एक बार वापस जाना होता तो हम हो जाए ईमान लाने वालों में से। इन नफी दालिका लाया, यकीनन इसमें अलबत्ता एक निशानी है, और नहीं है इन सब में से अक्सर ईमान लाने वाले। और बेशक तेरा रब अलबत्ता वो जबरदस्त है, अता रहम फरमाने वाला है। आयत 105, कद्दबत कौम नूह बिल मुरसलीन, और झुटाया कौम नूह ने रसूलों को। जब कहा इनको इनके भाई नूह अलैहिस्सलाम ने, क्या तुम्हें तकवा अख्तियार नहीं करते? बेशक मैं तुम्हारे लिए एक रसूल हूँ, अमानतदार। फत्तकुल्लाह वअतीऊन, बस डरो अल्लाह से और अताअत करो मेरी, और मैं नहीं सवाल करता तुम पर इससे किसी अजर का, नहीं मेरा अजर मगर रब्बुल आलमीन के जिम्मे है। आयत नंबर 110, फत्तकुल्लाह वअतीऊन, बस डरो अल्लाह से और अताअत करो मेरी। क़ालू अनुमिनु लका वत्तबअकल अर्दलून, अब कौम के लोग क्या कहते हैं? उन्होंने कहा क्या हम ईमान लाए तुझ पर और पैरवी की तेरी घटिया लोगों ने? बिल्कुल मक्की माहौल वाली बात यहाँ पे हो रही है। वो ये कह रहे हैं कि हम तेरी बात कैसे माने जबकि तेरी पैरवी तो माशरे के घटिया लोग कर रहे हैं। यानी उनको अपना कोई दुनिया का फायदा नजर नहीं आ रहा। सीधी सी बात ये है कि कोई इलीट क्लास होती है, हम उनके साथ बैठते हैं, उनका हमारा स्टैंडर्ड सेम होता, कुछ ले कुछ दे, कुछ बिजनेस होता, कुछ चलता, कोई दुनियावी फायदे उठाते, तो हम क्या तेरी पैरवी कैसे करें? वमा काला वमा इल्मी बिमा कानू यामलून, हजरत नूह ने कहा मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं, साथ उसके जो वो करते हैं। यानी मुझे क्या मालूम कि जो ईमान लाए उनका स्टेटस क्या है, यानी वो ईमान क्यों लाए, आखिरत का फायदे के लिए लाए, दुनिया के फायदे के लिए? मुझे इसका इल्म नहीं है। इन हिसाबों, इनका हिसाब तो अल्लाह रब्बुल इज्जत पे है, काश तुम शऊर रखते। 114, वमा अना बितारिदिल मुमिनीन, और मैं नहीं हूँ निकालने वाला ईमान वाले को। यानी मैं ये जो कमजोर तबका ईमान ले आया है मुझ पर, मैं तुम्हारी वजह से उनको खुद से दूर नहीं करूंगा। इन अना इल्ला नदीरुम मुबीन,
نہیں میں مگر ڈرانے والا کھلم کھلا، قالو انہوں نے کہا لئن لم تنتہی یا نوح، اگر تو نہیں باز آیا اے نوح، البتہ تو ضرور ہو جائے گا سنسار کیے جانے والوں میں سے، قال ربی ان قومی کذبون، ابھی فوراً نہیں کہہ دیا انہوں نے کہ میرے رب بے شک میری قوم نے جھٹلایا مجھ کو. یہ 950 سال تبلیغ کرنے کے بعد انہوں نے پھر یہ دعا مانگی، انی مغلوب فانتصر، سورہ قمر میں یہ آیت آ جائے گی. تو وہ کہتے ہیں فَافْتَحْ بَيْنِي وَبَيْنَهُمْ، تو بس فیصلہ کر دیجئے میرے درمیان اور ان کے درمیان فیصلہ کرنا، اور نجات دے مجھ کو جو میرے ساتھ ہیں ایمان لانے والوں میں سے. تو نجات دی ہم نے اس کو اور اس کے ساتھ تھے جو کشتی میں جو بھری ہوئی تھی، پھر غرق کر دیا ہم نے اس کے بعد باقی رہنے والوں کو. ان فی ذلک لآیہ، بے شک اس میں ایک البتہ نشانی ہے. وما کان اکثرهم، اور نہیں ہے ان میں سے اکثر ایمان لانے والے. وان ربک لهو العزیز الرحیم، اور بے شک تیرا رب البتہ وہی زبردست رحم فرمانے والا ہے. آیت 123 کذبت عاد المرسلین، جھٹلایا عاد نے رسولوں کو جب کہا تھا ان سے ان کے بھائی ہود نے کیا نہیں تتقون، کیا نہیں تم تقوی اختیار کرتے. انی لکم رسول امین، بے شک میں تمہارے لیے ایک رسول ہوں امانت دار. پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری، اور نہیں میں سوال کرتا تم سے اس پر کسی اجر کا، نہیں میرا اجر مگر رب العالمین کے ذمے. اتبنون بکل ریع آیہ، کیا تم بناتے ہو ہر اونچی جگہ پر ایک نشانی، ہر ٹیلے پہ یا دو پہاڑوں کے درمیان والا راستہ بھی ری کہلاتا ہے، اس پر ایک نشانی بناتے ہو. تعبتو کہ تم بیکار کرتے ہو. مونیومنٹ بناتے تھے یہ لوگ، بڑی بڑی عمارتیں بنانا. دیکھیں عمارتوں کا مقصد جو ہونا چاہیے وہ آپ آرام سے سکون سے رہ سکیں، اتنا ہی پیسہ ان میں لگانا چاہیے. تو اب جو عمارتیں، کیونکہ مونومنٹس کیا ہوتے ہیں، وہ کوئی رہتا تو نہیں ہے وہاں، وہ ایک غرور اور تکبر کے لیے بنائے جاتے ہیں، اپنی دکھانے کے لیے کہ ہم کیا چیز ہے، یہ دیکھو ہم کیا بنا سکتے ہیں. اپنی بڑائیوں کے لیے جو گھر بنائے جائیں، جن کی باہر سے مزین اس لیے کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ کتنا پیسہ ہے میرے پاس، دیکھو میرا گھر کتنا عالیشان ہے، تو یہ منع ہے اسلام میں. تو ان کا بھی یہی کام تھا، بڑے بڑے مونیومنٹس بنا کے چھوڑ دیے، پیسے لگ رہے ہیں، انرجی لگ رہی ہے، مین پاور لگا ہوا ہے، لیکن نہ کوئی رہتا ہے نہ کوئی فائدہ اٹھاتا ہے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، اور تم بناتے ہو محلات شاید کہ تم ہمیشہ رہو گے. یعنی اپنی فضول خرچی کر رہے ہو، اپنی استطاعت سے بڑھ کے ایسے بنا رہے ہو گھر تکبر کے لیے، اور اتنا پیسہ لگا دیا ان گھروں میں کہ جیسے تم نے ہمیشہ رہنا ہے یہاں پہ. تو اصل مقصد کیا ہے؟ رہنا ہو، ضرورت کی چیز ہے. تکبر بڑائی کے لیے جو عمارتیں بنائی جاتی ہیں وہ منع ہے. ویسا بطشتم جبارین، اور جب تم پکڑتے ہو تو سختی سے پکڑتے ہو، سرکش بن کے. یعنی تمہاری قوم میں اگر کوئی کر لے کوئی ایسا گناہ، یہ کسی کو پنش کرنا ہو تو تم اتنی سختی سے پنش کرتے ہو. فاتقوا اللہ، پس ڈرو اللہ سے. اچھا ایک بطش کہتے ہیں، جبر کہتے ہیں زبردستی کو، دباؤ کو، ایسی گرفت جس میں کوئی رحم نہ ہو، جس میں کوئی رحم کا مادہ نہ ہو. اللہ کی بھی ایک بطش ہے، اللہ کی بھی ایک پکڑ ہے جو مجرموں کے لیے، لیکن ہر جگہ اللہ کے لیے کیا آتا ہے؟ غفور الرحیم بھی ہے. توبہ کر لے، معافی مانگ لے، سب معاف ہو جائے گا. لیکن یہ ہاں کیا بطش تم جبارین، جب تم پکڑتے ہو تو ایسی پکڑتے ہو کہ معاف ہی نہیں کرتے پھر تم. ٹھیک ہے، یہ فرق ہے. فاتقوا اللہ، پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. ڈرو اس ذات سے جس نے مدد دی تم کو ساتھ اس کے جو تم جانتے ہو، اس نے مدد دی تم کو مویشیوں کے ساتھ اور بیٹوں کے ساتھ اور باغوں کے اور چشموں کے. اور بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر عذاب سے بڑے دن کے. انہوں نے کہا برابر ہے ہم پر. اوعظت ام لم تکن من الواعظین، تو ہمیں نصیحت کرے یا تو نصیحت کرنے والوں میں سے نہ ہو. یعنی جب دل سخت ہو جائے نصیحت نہیں ہوتی نا، کہنے لگے تم ہمیں کچھ کہو نہ کہو ہمارے لیے برابر ہے. ان ھذا الا خلق الاولین، نہیں ہے یہ مگر عادت پہلوں کی. یعنی تم بڑے بیکورڈ ہو، یہ کیا آواز نصیحتیں کرتے رہتے ہو، جو پہلے کے لوگ تھے یہ تو ان کا طریقہ ہے. وما نحن بمعذبین، اور نہیں ہے ہم عذاب دیے جانے والے. تو انہوں نے جھٹلایا اس کو، فاہلکناہم، تو پھر ہلاک کر دیا ہم نے ان کو. یقیناً اس میں البتہ ایک نشانی ہے. وما کان اکثر المؤمنین، اور نہیں ہے ان میں سے اکثر ایمان لانے والے. اور بے شک رب تیرا البتہ وہ زبردست رحم فرمانے والا ہے. آیت نمبر 141 کذبت ثمود المرسلین، اور جھٹلایا ثمود نے رسولوں کو جب کہا ان سے ان کے بھائی صالح نے، کیا نہیں تم ڈرتے، بے شک میں تمہارے لیے رسول ہوں امانت دار. پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. اور نہیں میں سوال کرتا تم سے اس پر کسی اجر کا، نہیں اجر میرا مگر رب العالمین کے ذمے. کیا تم چھوڑ دیے جاؤ گے اس میں جو تم یہاں امن سے رہنے والے. فی جنات وعیون، یعنی جو تم نے اتنی کنسٹرکشن کر رہی ہے، باغ بنا رکھے ہیں، چشمے بنا رکھے ہیں، کیا ہمیشہ ان میں رہو گے. وزروعین، اور کھیتوں میں، اور کھجور کے درخت خوشے ان کے ٹوٹے پڑے ہیں. یعنی اتنے زبردست درخت ہیں تمہارے، ایسے نرم پھل ہیں اس کے. حدیم کہتے ہیں جو فوراً ہضم ہو جائے. یعنی اتنے اللہ نے تمہیں جو اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں، تمہیں لگتا ہے تم ہمیشہ ان نعمتوں میں رہو گے. وتنحتون من الجبال، اور تم تراشتے ہو پہاڑوں میں سے گھروں کو. فارغین باتکلف، یعنی بڑا فخر کرتے ہوئے تم پہاڑوں کو تراشتے ہوئے. وہی اگین کنسٹرکشن کا مقصد فخر نہیں ہونا چاہیے، تکبر نہیں ہونا چاہیے. یعنی بیسٹ انجینئرس تھے نا، اپنے زمانے کے بیسٹ انجینئر ہیں. دیکھیں نا پہاڑوں میں سے انجینئرنگ کر کے گھر بنا رہے. فاتقوا اللہ واتقون، آیت 150 بس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. نہ تم اطاعت کرو حکم کی حد سے بڑھنے والوں کی. مسرفین کے پیچھے قوم چلتی ہے اصل میں. جو معاشرے کا ایسا طبقہ ہوتا ہے نا جو مسرف و اسراف کر رہا، ہم اس سے بڑے متاثر ہوتے ہیں.
پھر وہ لوگ بھی بناتے ہیں، آج کے دور میں بھی چلتے ہوئے آ رہے ہیں، اپنی گاڑی کا دروازہ کھول کے اندر بیٹھ رہی ہیں، گاڑی دکھا رہی ہیں پوری. آپ یہ مسرفین ہیں حد سے بڑے ہوئے. آپ کے پاس نعمت ہے اللہ نے دی ہے، شکر گزاری کریں، اس کو شو آف نہ کریں. پھر ایسے لوگوں کے بہت سارے فالوورز ہوتے ہیں. آج کے دور میں مصرفین کی اطاعت ہوتی ہے. الذین یفسدون فی الارض، وہ لوگ جو فساد کرتے ہیں زمین میں اور نہیں وہ اصلاح کرتے. انہوں نے کہا بے شک تو سحر زدہ لوگوں میں سے ہے. یعنی تجھے تیری عقل ماری گئی ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ کیا باتیں کر رہے تھے؟ تیری عقل ختم ہو گئی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ میں فلاں کرکٹر کو یا فلاں ایکٹر کو پسند کرتا ہوں، میں اس کو فالو کرتا ہوں. بھائی اس میں کیا گناہ ہے؟ یہ کیا بات تم نے کہہ دی مصرفین؟ یا کوئی آپ کسی کو فالو کر رہے ہیں، میں کہیں کہ دیکھو یار یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ تم دیکھو کہ تمہارے اپنی زندگی میں ایک احساس کمتری پیدا ہو جائے گا کہ میں اس کی طرح نہیں ہوں، اس کی اسکن اتنی فریش ہے. جسے فالو کرنا ہے، ایک نظر دیکھنا کوئی نہیں. فالو کرنے کا مطلب ہے ان کی زندگیوں میں جھانک رہے ہیں اور وہ اپنی زندگیوں کے بیسٹ پہلو دکھاتے ہیں. اس طرح کے سوشل میڈیا پہ لوگ. تو آپ کسی کو کہیں اگر کہ آپ ان کو فالو نہ کریں، یہ ٹھیک نہیں ہے، آپ کے مزاج پہ آپ احساس کمتری کا شکار ہوں گے، ڈپریشن کا. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے آج کے دور کا. تو وہ ہو سکتا ہے آپ کو کہیں من المسحرین. یہ کیا بات ہوئی؟ اس میں کیا گناہ ہے بھلا؟ اس میں بھی کوئی گناہ ہے؟ کسی کو فالو کرنے میں کوئی گناہ ہے کیا؟ تو وہی یہاں پہ دیکھیے آیت 53 میں وہی بات ہو رہی ہے. قرآن ہر دور کے لیے. ما انت الا بشر مثلنا، نہیں ہے تم مگر ایک انسان ہماری طرح. تو لے ایک نشانی اگر ہے تو سچوں میں سے. اونٹنی کی نشانی مانگی تھی، اس کی طرف اشارہ ہے. قال هذه ناقۃ لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. کہا یہ ایک اونٹنی ہے، اسی کے لیے پینا ہے اور تمہارے لیے پینا ہے ایک معلوم دن کا. بڑی جائگنٹک اونٹنی تھی، بہت پانی پیتی تھی، تو ایک ایک دن کی باری تھی. ایک دن وہ کھائے پیے گی اور ایک دن ان کے مویشی کھائے پیئیں گے. اور نہ تم چھونا اس کو بری نیت سے ورنہ پکڑ لے گا تم کو عذاب بڑے دن کا. آیت 157. فَعَقَرُوهَا، تو انہوں نے کوچے کاٹ ڈالی اس کی، تو وہ ہو گئے نادم ہونے والے. نہیں اونٹنی کو قتل کر دیا، پھر پکڑ لیا ان کو عذاب نے. یقیناً اس میں ایک نشانی ہے. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، اور نہیں ہے ان میں سے اکثر ایمان لانے والے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک تیرا رب البتہ وہ زبردست رحم فرمانے والا ہے. آیت 160. كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ، جھٹلایا قوم لوط نے رسولوں کو. جب کہا ان کو ان کے بھائی لوط نے کیا نہیں تم تقوی اختیار کرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے ایک رسول ہوں، امانت دار. بس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. اور نہیں میں سوال کرتا تم سے اس پر کسی اجر کا، اور نہیں میرا اجر مگر اوپر رب العالمین کے. اتاتون ذکرانا من العالمین، کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس جہان والوں میں سے، اور تم چھوڑ دیتے ہو جو پیدا کیا تمہارے لیے تمہارے رب نے تمہاری بیویوں میں سے. بل انتم قوم عادون، بلکہ تم قوم ہو حد سے گزرنے والی. آیت 167. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط، انہوں نے کہا البتہ اگر تو باز نہ آیا اے لوط، البتہ ضرور تم ہو جاؤ گے من المخرجین، نکالے جانے والوں میں سے. قال انی لعملکم من القالین، حضرت لوط نے کہا کہ بے شک تمہارے واسطے جو تم عمل کرتے ہو میں کوڑنے والا ہوں. یعنی ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم میں سے میجورٹی کا رویہ، یا آج کل جو دور چل رہا ہے، ہم برائی کو اگنور کر دیتے ہیں. کر رہا ہے کرتا رہے، اس کی مرضی ہے. یہاں حضرت لوط کیا کہہ رہے ہیں؟ من القالین، میں بہت کڑتا ہوں، میں کوڑنے والوں میں سے ہوں، میں پریشان ہوتا ہوں تمہاری برائی کو دیکھ کے. ربی نجنی واہلی مما یعلمون یا علون، اے میرے رب نجات دے مجھ کو اور میرے گھر والوں کو اس سے جو وہ عمل کرتے ہیں. تو نجات دی ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو، سب کے سب کو. الا عجوزا فی الغابرین، مگر ایک بڑھیا جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. یہ ان کی بیوی تھی، اپنی قوم کو جسٹیفائی کرتی تھی، ساری ہمدردیاں اپنی قوم کے لیے تھی، پلس یہ خبریں بھی پہنچاتی تھی. جب وہ فرشتے آئے تھے لڑکے بن کے، تو ان کی بیوی نے ہی نیوز پہنچائی تھی لوگوں کو کہ یہ لڑکے آئے ہوئے یہاں پہ. تو یہ ان کے ساتھ تھی، تو پھر عذاب بھی ملا. ثم دمرنا الاخرین، پھر تباہ کر دیا ہم نے دوسروں کو. اور برسائی ہم نے ان پر ایک بارش، تو بہت ہی بری تھی بارش ڈرائے جانے والوں کی. یقیناً اس میں ایک البتہ نشانی ہے، اور نہ ہے اکثر ان میں سے ایمان لانے والے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک تیرا رب البتہ وہ زبردست ہے، رحم فرمانے والا ہے. كَذَّبَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ الْمُرْسَلِينَ، آیت نمبر 176. اور جھٹلایا ایکا والوں نے رسولوں کو. ایکا والے کون تھے؟ ایکا ایک گنجان درخت تھا، اس کی سمجھے ایک طرح سے عبادت ہوتی تھی. حضرت شعیب علیہ السلام مدین والوں پہ بھی آئے تھے اور ایکا والوں پہ بھی بحیثیت رسول آئے تھے. ٹھیک ہے، تو ان کا تذکرہ ہے. جب کہا ان کو شعیب نے کیا نہیں تم ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے رسول ہوں، امانت دار. پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری. وما اسألکم علیہ من اجر، اور نہیں میں سوال کرتا اس پر کسی اجر کا، اور نہیں اجر میرا مگر اللہ رب العزت کے ذمے جو رب العالمین ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین، پورا کرو ناپ کو اور نہ تم ہو جاؤ خسارہ دینے والوں میں سے. یعنی کم کر کے نہ دو، گھاٹا کر کے نہ دو. اور تولو صحیح ترازو سے، اور نہ تم کم کر کے دو لوگوں کو ان کی چیزیں، اور نہ تم فساد کرو زمین میں مفسدین. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین، اور ڈرو اس ذات سے، اللہ سے جس نے تم کو پیدا کیا اور تمہاری پہلی نسلوں کو بھی پیدا کیا. آیت نمبر 185. انہوں نے کہا انما انت من المسحرین، بے شک تو سحر زدہ لوگوں میں سے ہے. وہی سیم چیزیں جو پچھلے پروفٹس کو کہی گئی، وہی سیم چیزیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہی جا رہی تھی. اور نہیں ہے مگر ایک انسان ہم جیسا، اور بے شک ہم گمان کرتے ہیں البتہ لمن الکاذبین، تجھے جھوٹوں میں سے. فاسقط علینا کسفا، تو گرا دو ہم پر ایک ٹکڑا.
आसमान से, अगर हो तुम सच्चों में से। काल रब्बी आलमु बिमा तामलून, उसने कहा मेरा रब ज्यादा जानता है साथ इसके जो तुम अमल करते हो, ये तुम नाप तोल में कमी कर रहे हो, अल्लाह ताला जानते सब लिख रहे हैं। फकद्दबू, तो उन्होंने झुटला दिया इसको, तो पकड़ लिया इनको अजाब ने छतरी वाले दिन के। छतरी वाले दिन का अजाब क्या मुराद है? 7 दिन सख्त धूप रही, गर्मी मुसल्लत रही इन पे, बादल आ गया फिर, 7 दिन बाद बादल आए, बड़े खुश हुए, उसके नीचे सारे जमा हो गए, ठंडी ठंडी हवा चलने लगी। तो जैसे कौमे फिरौन जमा हुई थी ना सारी समंदर में डूबने के लिए, अल्लाह ने इनके लिए भी असबाब बनाए, सारे जमा हो गए बादल के नीचे, ठंडी हवा चल रही है। और फिर क्या होता है, फिर आसमान से बादल से आग बरसती है, फिर जलजला भी आया और चिंगार का अजाब भी आया, और सब कुछ खत्म हो गया। हुकूकुल इबाद में कमी कर रहे हैं, नाप तोल में कमी कितना बड़ा गुनाह है, हमें यहाँ से पता चलता है कौम शुएब से। फकत जबूत, उन्होंने झुटलाया इसको, तो पकड़ लिया इनको अजाब ने छतरी वाले दिन के। बेशक था वो अजाब बड़े दिन का, बेशक इसमें अलबत्ता एक निशानी है। वमा काना अक्सर मोमिनीन, और ना थे इनमें से अक्सर मोमिन ईमान लाने वाले, ना थे अक्सर इनमें से ईमान लाने वाले। वन्ना रब्बका लहुवल अजीजुर रहीम, और बेशक तेरा रब अलबत्ता जबरदस्त है, रहम फरमाने वाला है। आयत 192। व इन्नहु लतंजील, और बेशक वो अलबत्ता कुरान है। यहाँ पे अय्यामुल्लाह यानी अल्लाह के दिन, उन दिनों में जिनमें अजाब है, उसके जरिए निशानियां बताई की गई थी, वो इस आयत पे खत्म होती है। और बेशक अलबत्ता वो नाजिल करदा है तेरे रब की तरफ से, रब्बुल आलमीन की तरफ से, कुरान की बात हो रही है। उतारा इसको रूहुल अमीन के जरिए तेरे दिल पर, ताकि तू हो जाए डराने वालों में से। तो कुरान पे एतराज था कुफार मक्का था कुरान के कि ये शैतान लेकर आता है। अबू लहब की बीवी भी कहती थी ना तहज्जुद में, जो आप सल्लल्लाहु पड़ोसन थी ना आप सल्लल्लाहु की, तो कहती थी आज इसका शैतान नहीं आया इस पर, ऐसे करके कहती थी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि कुरान को शैतान लेके नहीं आए, हज़रत जिब्रील लेकर आए हैं। और अला कल्बिक, तो कुरान का दिल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे लाए। तो हमारे लिए भी क्या है कि कुरान दिल पे असर करता है। कुरान पढ़ने से अगर दिल में तब्दीली नहीं हो रही ना, फीलिंग्स नहीं बदल रही, तो इसका मतलब असर नहीं हो रहा, दिल पे कोई पड़ता है, कोई गुनाह रोक रहा है, कोई गलत चीज है जिसमें मशगूल हो गए हैं, वो रोक रही है कुरान को दिल के अंदर आने से। तो ये लिटमस टेस्ट है, ये टेस्ट है चेक करने का। अगर कुरान दिल पे असर ना करे, इसका मतलब दिल के ऊपर कुछ कुछ गड़बड़ कर रही हूँ मैं, वो गड़बड़ ढूंढनी चाहिए, उसको दूर करना चाहिए। बिलिसान अरबी, साथ ऐसी जबान के जो अरबी है जो वाज़ेह है, और बेशक वो अलबत्ता सहीफों में है पहले। कुरान पिछले सहीफों में है या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पिछले सहीफों में? अवलम यकुन लहुम लहुम आयतन अय्यअलमहु उलमाउ बनी इसराइल, आयत 197। क्या भला नहीं है इनके लिए, मक्का वालों के लिए, कोई निशानी कि जानते हो इसको उलमा बनी इसराइल के, यानी बनी इसराइल के उलमा, और खासकर जो मुसलमान हो जाने वाले उलमा है वो जानते हैं, है ना, निशानी है ना, उन्होंने पहचाना। तो मक्का वालों के लिए ये दलील नहीं है कि उलमा बनी इसराइल इसको जानते थे। क्यों? वो इसको जो पिछली किताबों में तस्करा है आज भी है ना, आप बोले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, वो नहीं मानते। क्यों नहीं मान रहे हो? मेरे पास एक किताब होती जिसमें लिखा होता कि मेरे बाद कोई प्रॉफिट आएगा, मिसाल के तौर पर। तो अगर कोई नबी नबूवत का दावा करता है, तो मैं अपनी किताब में कुरान में चेक करती ना कि ये बंदा कह रहा है मैं नबी हूं, तो फिर मैं कुरान में चेक तो करूं। ये सोच होनी चाहिए ना कि आप देखें कि कुरान में हाँ जो आखिरी प्रॉफिट आना उसकी ये सिफात लिखी है, तो इस बंदे में ये सिफात है या नहीं है, ये होना चाहिए ना, है ना। इससे पहचान होती है। तो जो उलमा थे जो पहचान गए यहूदी या क्रिश्चियन, और वो ईमान ले आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, ये एक निशानी है अहले मक्का के लिए, कुफारे मक्का के लिए, लेकिन वो इसको मान ही नहीं रहे कुफारे मक्का। वलो नज़लना अला बअदिल आजमीन, और अगर हम नाजिल करते थे कुरान को अजमियों पे से, यानी अदर देन अरब्स पर, फक़रअहू, तो वो पढ़कर सुनाता इनको। गैर अरब शख्स अहले मक्का को पढ़कर सुनाता, तो वो कहते कि हम तो नहीं है इसके साथ ईमान लेने वाले लोग। क्यों नहीं लाते ईमान? क्योंकि खुद अपने आप को फसीहुल लिसान समझते थे ना, वो तो आजमी गूंगे को कहते हैं। वो तो कहते थे अरबी के हम इतने माहिर हैं कि हम अरबी हैं, बाकी सब अजमी हैं। अजमी का मतलब गूंगा, इसको तो बोलना ही नहीं आता। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमारे, तुम्हें एतराज है कि तुम में से ही किसी पे कुरान नाजिल हो गया, तुम्हें किसी और पे भेजता तो तुम तो उसको मानते ही ना। फिर कदालिक सलकनाहु फी कुलूबिल मुजरिमीन, इसी तरह हम गुजारते, हाँ, इसी तरह गुजारा हमने इसको दिलों में मुजरिमों के। किस चीज को गुजारा? दो चीजें। एक चीज जो मुजरिम है उनके दिलों में कुरान को, इस कुरान की इस बात को गुजारा कि कुरान हकीकतन सच्ची किताब है। रातों को सुन सुन के, रातों को छुप छुप के सुना करते थे ये, और फिर कुरान को समझते थे कि हाँ ये सच्ची किताब है, ये वो कलाम है जो इंसान नहीं लिख सकता। लेकिन दूसरी चीज क्या गुजरी इनके दिलों में कि इनकार करना है, इनकार इनके दिलों में जम गया। मान रहे हैं कि कुरान है सच्ची चीज, दिल गवाही दे रहे हैं, लेकिन दुनियावी फायदों के लिए, या खुद हम छोटे बन जाएंगे मोहम्मद से, या हमारी सरदारी चली जाएगी, या हमारी बिजनेस में लॉस होने लगेंगे, तौहीद पे आ जाएंगे, तो मान नहीं रहे। तो ये दोनों चीजें गुजरी हुई है। गुजरने का मतलब होता है जैसे एक वायरस सा लग गया आपके दिल के अंदर, ये बैठी हुई है चीज, वो जो हमने बछड़े के लिए पढ़ते ना, वह उशरिबू फी कुलूबिहिमुल इज्ल,
کہ بچڑے کی محبت ان کو پلا دی گئی تھی. تو ایسی چیز ہوتی ہے گزارا نہ دل سے، یعنی دل کے اندر وہ چیز بیٹھ جاتی ہے. اللہ اس کیفیت سے بچائے. یہ ہم سب کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. ہمارا کوئی گناہ آج کل کے دور میں موبائل ہے، موبائل کا گناہ بھی ایسے ہی ہے. وہ اشربوا فی قلوبہم العجل، چھوٹتا ہی نہیں ہے ہم سے. سوشل میڈیا، فالتو کے واٹس ایپ شارٹس، یہ سب دیکھنا چھوٹتے ہی نہیں ہے. ایسے جیسے نشہ سا ہو گیا. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ، کہ ہمیں پتا ہے یہ یہاں کفار مکہ کے لیے کہ وہ جان رہے ہیں یہ چیز، لیکن ان کے دلوں میں سلک نہ ہو، مطلب چل ان کے دل کے اندر حصہ بن چکی ہے. لا یؤمنون به، نہیں وہ ایمان لائیں گے اس کے ساتھ یہاں تک کہ وہ دیکھ لیں عذاب کو، دردناک عذاب کو. فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً، آیت 202، تو وہ آ جائے گا ان کے پاس اچانک اور وہ نہ شعور رکھتے ہوں گے. پھر وہ کہیں گے کیا ہم مہلت دیے جانے والے ہیں؟ فَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، کیا پھر ہمارے عذاب کے ساتھ وہ جلدی مچا رہے ہیں؟ کیا بھلا دیکھا تم نے اگر فائدہ دے ہم ان کو کئی سال. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، پھر آ جائے ان کے پاس جو وہ مانگتے ہیں، دھمکی دیے جاتے ہیں، نہیں عذاب آ جائے. ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون، نہ کام آئے گا ان کو وہ جو تھے فائدہ اٹھاتے. تو وہ کام ان کو نہیں آئے گا جو سارا سامان جمع کر رہی ہیں جس وجہ سے یہ ایمان نہیں لا رہے. اور نہیں ہلاک کیا ہم نے کسی بستی کو مگر اس کے لیے ڈرانے والے تھے. تو اللہ رب العزت ایسے عذاب نہیں بھیجتے، پورا سارا حجت پوری ہوتی ہے ذکرا، نصیحت کے طور پر. اور نہ تھے ہم ظالم. وما تنزلت به الشیاطین، اور نہیں لے کر اترتا قرآن شیاطین، قرآن کو کوئی شیطان لے کے نہیں اترتا، شیطان کی جماعت لے کے نہیں اترتی. وما ينبغي لهم، اور ان کو جائز ہی نہیں ہے، وہ یہ کر ہی نہیں سکتے اور وہ اس کی استطاعت ہی نہیں رکھتے. تو جب قرآن کا نزول شروع ہونا تھا نا تو آپ کو پتا ہے آسمانوں پہ پہرے لگ گئے تھے، سورہ جن میں آ جائے گا یہ. اور ابلیس پریشان ہو گیا تھا کہ کیا چل رہا ہے، یہ اتنے سخت کیوں ہو گئے پہرے، تاکہ قرآن میں آمیزش نہ ہو. یہ ہم پیچھے بھی پڑھ کر آ رہے ہیں کہ شیطان امنی ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. جب توحید قرآن اترتا تھا لیکن رسولوں کو پروٹیکٹ کیا جاتا ان کے دلوں کو، تو وہ کلام میں تبدیلی نہیں کر پاتا. انہم عن السمع لمعزولون، بے شک وہ شیطان تو اس کے سننے سے بھی معزول کر دیے گئے. یعنی جب اوپر سے قرآن اتر رہا ہے تو وہ سن بھی نہیں سکتے. وہ غیب کی خبر لیتے ہیں نا کہ کاہنوں کو بتاتے ہیں، پھر کاہن جھوٹی سچی ملا کر آگے پہنچا دیتا بات، تو ہم کہتے ہیں ہاں بھائی یہ تو کاہن ہے، تو پریڈکٹ کرتا ہے فیوچر کو، ایک بات سچی 50 جھوٹی. لیکن قرآن کے معاملے میں تو وہ یہ سن گن بھی نہیں لے سکتے شیطان جو آسمانوں پہ جاتے ہیں باتیں سننے. فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر، پس نہ تم پکارو اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا الہ، ورنہ تم ہو جاؤ گے عذاب دیے جانے والوں میں سے. اور ڈراؤ اپنے خاندان کو جو قریبی ہیں. وقف جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، اور جھکا دو اپنا بازو واسطے اس کے لیے جو پیروی کریں مومنوں میں سے. پھر اگر وہ نافرمانی کریں آپ کی تو کہہ دیجئے بے شک میں بری ذمہ ہوں اس سے جو تم عمل کرتے ہو. وتوکل علی العزیز الرحیم، آیت 217. اور توکل کیجئے اوپر زبردست رحم فرمانے والے کے، وہ ذات جو دیکھتی ہے تجھ کو ہی نہ تقوم، جس وقت تم کھڑے ہوتے ہو. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تہجد پڑھ رہے ہیں، تنہائی میں کھڑے ہیں، تو اللہ رب العزت ان کو دیکھ رہے ہیں، ہمیں بھی دیکھتے ہیں. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اور نقل و حرکت تمہاری سجدہ کرنے والوں میں سے. یعنی صحابہ کرام کے ساتھ جب ہوتے ہو نماز میں سجدے کی حالت ہے، ہمارے لیے بھی ہمیں بھی اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہر حال میں. انہو هو السمیع العلیم، بے شک وہ سننے والا ہے جاننے والا ہے. نماز میں بھی جب تک ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم اللہ سے کنیکشن میں رہتے ہیں، اللہ کو ہماری غافل نماز نہیں ہوتی، تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، سمجھے، اللہ کی بھی توجہ پوری ہماری طرف ہوتی ہے. جب ہم اپنا سارا ادھر ادھر کر لیتے ہیں اللہ کی رحمت بھی ہم سے دائیں بائیں ہو جاتی ہے. سیدھی سی بات ہے. ایک کانسٹنٹ رحمت تو ہر بندے پہ ہے اللہ کی، اور یہ اللہ یہ کہ ہم گناہ کر کے اسے لعنت میں بدل لیتے ہیں، لیکن یہ بھی ایک فارمولا ہے بہرحال. اچھا جی، آیت نمبر 221، هل نبئكم على ما تنزل الشیاطین. اب اللہ رب العزت فرمانے کہ قرآن کو تو شیطان لے کے نہیں اترتے، لیکن اب میں بتاتا ہوں کہ شیطان کس چیز کو لے کے اترتے. کہتے ہیں کیا میں بتاؤں تم کو اوپر کس کے اترتے ہیں شیطان؟ اترتے ہیں اوپر ہر جھوٹے گناہگار کے. یلقون السمع، وہ ڈالتے ہیں سماعت، سنی سنائی باتیں، اور اکثر ان میں سے جھوٹے ہیں. یعنی جو کاہن ہے نا ان کا تذکرہ ہے، کاہنوں کے اوپر اترتے ہیں شیطان. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ تو قرآن لے کر جبرائیل امین اترتے تھے، شیطان نہیں اترتا تھا. لیکن جو کاہن نجومی، اب یہ کیوں کہا جا رہا ہے، یہ وہاں پہ عام تھا، کہانت عام تھی، شعر و شاعری عام تھی، تو بتایا جا رہا ہے یہ جو کاہن اور نجومی ہے ان کے ہوتے ہیں شیطان سے رابطے. بس شعرا، اور دوسرا نمبر 2 کیا، اور شاعر لوگ پیروی کرتے ہیں ان کی بہکے ہوئے لوگ. تو شاعروں کو جو جھوٹ سچ ملاتے ہیں، لمبی لمبی باتیں کلامیں ملا دی آسمان زمین کی، کہیں سے کہیں بات چلی گئی، تو پھر ان کو پیروی کرنے والے بھی کون ہے، غاوون، جو بہکے ہوئے بھٹکے ہوئے. الم تر انہم فی کل وادی یہیمون، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ بے شک وہ ہر وادی میں بھٹکتے رہتے ہیں. یعنی قصیدہ ہے، مرثیہ ہے، کبھی کوئی شاعری، کبھی اکثر خواتین عنوان ہوتی ہے شاعری کا، وہ جو تعریفیں ہو رہی ہیں، چاند سورج کو پیچھے چھوڑ دیا، جھوٹی باتیں، میں چاند توڑ کے لے آؤں گا، یہ سب شاعری میں چلتا ہے. تو جھوٹ ہے شاعری. ہاں اب کون سی شاعری ٹھیک ہے، کچھ شاعری اچھی بھی ہے جو بامقصد شاعری ہو، جو آپ کو مثال کے طور پر دین میں آگے لے کے جائے، جو آپ کو پازیٹیو کام آپ سے کروا لے، جس میں جھوٹ نہ ہو، موسٹ امپورٹنٹ جھوٹ نہ ہو جس میں، وہ شاعری الاؤ ہے.
وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، اور پھر یہ جو ویسے شاعر ہیں وہ کیا کرتے ہیں، ان کے قول و فعل میں تضاد ہے، اور بے شک وہ کہتے ہیں جو وہ نہیں کرتے. ٹھیک ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، سوائے ان کے جو ایمان لائے، انہوں نے عمل کیے اچھے اور یاد کیا انہوں نے اللہ کو بہت زیادہ، اور انہوں نے بدلہ لیا بعد اس کے جو وہ ظلم کیے گئے. تو اس وقت شاعری میں کمیونیکیشن ہوتی تھی، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر شعر بنائے جاتے تھے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نعوذ باللہ کیچڑ اچھالا جاتا تھا. تو کچھ ایمان والے شاعر تھے جیسے کہ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شاعر اسلام کہا جاتا تھا، تو وہ شاعری میں اس کو جواب دیا کرتے تھے، اس شاعری کا شاعری میں جواب دیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. جو ان پہ کوئی غلط شاعری کی جاتی تھی تو اس کو ریپیل کرنے کے لیے شاعری میں جواب دیتے تھے. فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا، ان قریب جان لیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا کون سے انجام کو وہ لوٹتے ہیں. أَيُّ مُنقَلِبَيْنِ يَنقَلِبُونَ، ظالموں کو اپنا انجام پتہ چل جائے گا. بات یہ ہو رہی ہے آج کے دور میں کیا ہے شعرا، آج کے دور میں وہی ہے جو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ جن کو ہم فالو کرتے ہیں. آج کے دور کے شعرا وہی ہے، جس طرح کا شعرا ہے، جس طرح کے لوگ ہیں جن کو فالو کریں. غاوون لکھا گیا جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، تو ہم دیکھ لیں ہم کن کو فالو کریں. سورۃ النمل دیکھیں گے، مکی سورہ ہے، سلیمان علیہ السلام کا واقعہ آئے گا اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین تلک آیات القرآن وکتاب مبین ھدی وبشری للمؤمنین. طاسین حروف مقطعات، یہ آیات ہیں قرآن پاک کی اور کتاب مبین کی، ہدایت اور خوشخبری ایمان لانے والوں کے لیے. وہ لوگ جو قائم کرتے ہیں نماز کو اور دیتے ہیں زکوٰۃ اور آخرت کے ساتھ یقین رکھتے ہیں. آیت نمبر 4. ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ، بے شک وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے آخرت پر، خوبصورت بنا دیے گئے ہیں ان کے اعمال تو وہ بھٹکتے پھرتے ہیں. تو ایک گروہ وہ ہے جو آخرت پر یقین نہیں رکھتا، دنیا میں ہی گم ہے، لہٰذا اللہ نے بھی ان کو مزید برے اعمال کو خوبصورت بنا دیا. اس سے ہوتا کیا ہے، اس سے یامہون ہو جاتا ہے، دل اندھا ہو جاتا ہے. بہت دنیا میں مگن رہنے سے دل اندھا ہو جاتا ہے، کنیکشن نہیں بنتا اللہ کے ساتھ، نیک کام بھاری ہو جاتے ہیں. اولئک الذین لہم سوء العذاب، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے برا عذاب ہے اور وہ آخرت میں سب سے زیادہ خسارے پانے والے ہیں. وَإِنَّکَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ، اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سکھائے جاتے ہیں قرآن من لدن حکیم علیم، حکمت والے علم والے کے پاس سے. اذ قال موسیٰ لأہلہ، جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے، بے شک میں مانوس ہوا ہوں ایک آگ سے، ان قریب میں لاؤں گا تمہارے پاس اس میں سے کوئی خبر، یا میں لاؤں گا تمہارے پاس ایک شعلہ انگارے کا تاکہ تم گرم ہو سکو. یہ ہم دیکھ کے آ چکے ہیں نا، جب وہ مصر جا رہے تھے تو راستے میں صحرا تھا، سردی تھی، بیوی ساتھ تھی، حاملہ تھی، تو طور پہ انہیں آگ نظر آئی، راستہ بھی بھول چکے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں وہاں سے جا کے تھوڑی سی آگ لے کر آتا ہوں تو ہم بھی آگ جلا دیں گے، راستہ بھی پوچھ لوں گا. فلما جاءہا، تو جب آئے وہ آگ کے پاس، پکارے گئے کہ برکت دیا گیا جو آگ میں ہے اور جو اس کے پاس ہے. کس کو برکت دی گئی؟ آگ میں کون تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام آگ کے پاس تھے، فرشتے آگ کے پاس تھے، ملائکہ آگ کی جگہ، آس پاس کی علاقہ کون سا تھا؟ فلسطین کا تھا. تو وہ چیزیں برکت دی گئی اس میں. ومن حولہ، جو اس کے آس پاس ہے. وہ سبحان اللہ رب العالمین، اور پاک ہے اللہ جو رب تمام جہانوں کا. آیت نمبر 9. یا موسیٰ انہ انا اللہ، اے موسیٰ بے شک وہ میں ہوں اللہ، العزیز الحکیم، غالب حکمت والا. والقی عصاک، اور پھینک اپنی لاٹھی کو. تو جب اس نے دیکھا کہ حرکت کرتی ہے، گویا کہ وہ پتلا سانپ ہے، منہ مڑ گیا پیٹ پھیرتے ہوئے اور پیچھے مڑ کر نہ دیکھا. یا موسیٰ، اے موسیٰ، لا تخف، مت ڈر، انی لا یخاف لدی المرسلون، نہیں ڈرا کرتے میرے پاس پیغمبر، یعنی میں تمہیں اب کیونکہ ٹریننگ دی جا رہی ہے. لاٹھی پھینکی، پتلا سا سانپ بنی، اب وہ کام تھا کہ سانپ کو پکڑنا تھا. جیسے وہ سانپ کو پکڑیں گے، ٹچ کریں گے، وہ لاٹھی بن جائے گا. اب سانپ کو پکڑنے والا عمل یقیناً بحیثیت انسان خوف آتا ہے، تو وہ بھاگے اس کو دیکھ کے. تو اللہ نے ٹرین کیا کہ نہیں ڈرو نہیں، پکڑو اس کو، تم رسول ہو، رسول ڈرتے نہیں ہیں. بتا بھی دیا کہ ان کا مرتبہ کیا ہے. الا من ظلم ثم بدل حسنا، مگر جس نے ظلم کیا پھر بدل دیا اس کو نیکی سے بعد برائی کے، تو بے شک میں غفور الرحیم ہوں. یعنی وہی جو قتل ہوا تھا قبطی کا، اس کا بتا دیا کہ اس کو پھر حسنہ سے بدل دیا. توبہ کر لی تھی انہوں نے، آپ نے دیکھا یہ بہت اچھی توبہ کی انہوں نے. بہت خیل یدا کو داخل کر اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں، نکلے گا وہ سفید بغیر کسی تکلیف کے، یعنی روشن ہو جائے گا، باہر نکلے گا. یہ 9 نشانیوں میں سے فرعون کی طرف اور اس کی قوم کی طرف جا. 9 نشانیاں، 7 طرح کے جو عذاب آئے تھے، ہے نا، مینڈک کا، خون کا، ٹڈیاں، جوئیں، یہ سب پیچھے پڑ کے آ چکے ہیں. 7 وہ نشانیاں اور 2 یہ نشانیاں، ٹوٹل 9 ہو گئی، 9 ہو گئی. انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک وہ لوگ نافرمان ہیں. فلما جاءتهم آیاتنا، تو جب آگے ان کے پاس ہماری معجزات روشن واضح، وہ کہنے لگے یہ کھلا جادو ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، اور انہوں نے بظاہر انکار کیا ان کا اور یقین کر لیا تھا اس کا ان کے نفسوں نے، ظلم کے ساتھ اور سرکشی کے ساتھ. یعنی بظاہر انکار کیا ہے نشانیوں کو، معجزے کو جادو کہا، لیکن اندر سے دل ان کے مان چکے تھے کہ موسیٰ سچا نبی ہے اور یہ جو دکھا رہا ہے یہ جادو نہیں ہے، یہ
मुआवजा है। फंजुर कैफ कान आकिबतुल मुफसिदीन, तो देखो किस तरह वो अंजाम फसाद करने वालों का। और अलबत्ता तहकीक दिया हमने दाऊद और सुलेमान को इल्म, और इन दोनों ने कहा सब तारीफ अल्लाह की लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी फद्दलना, जिसने फजीलत दी हमको ऊपर बहुत सो के और अपने बंदों में से जो ईमान वाले हैं। आयत नंबर 16। ववारिस सुलेमान दाऊद, और वारिस हुए सुलेमान के दाऊद, सुलेमान दाऊद अलैहिस्सलाम के। मतलब दाऊद के कहते हैं 19 बेटे थे, उनमें से फिर हजरत सुलेमान जो है ना वो वारिस हुए थे। वक़ाल या अय्युहन्नास, और सुलेमान ने कहा ए लोगों, हम सिखाए गए हैं बोलियां परिंदों की, और हम दिए गए हैं हर किस्म की चीज से, बेशक अलबत्ता वो फजल है नुमाया। और इकट्ठा किए गए सुलेमान के लिए इसके लश्कर जिनों में से और इंसानों में से और परिंदों में से, और पूरे जब्त में रखे जाते थे। तो हजरत सुलेमान की आर्मी में कौन से थे? इंसानों की आर्मी थी, जिनों की आर्मी थी और परिंदों की आर्मी थी। तो 3 आर्मीज थी उनके पास, ठीक है। हत्ता इदा अताऊ, यहाँ तक कि जब वो आए चींटियों की वादी पर, कहने लगी एक चींटी, यानी मलका चींटी थी, कहने लगी या अय्युहन नमलु, ए चींटियों, उदखुलु मसाकिनकुम, दाखिल हो जाओ अपने घरों में, ना कुचल डालें तुमको सुलेमान और इसके लश्कर, और वो शऊर ना रखते हैं। तो लश्कर मतलब वो हमें कुचलते हुए ना चले जाएं, जल्दी जल्दी दाखिल हो जाओ अपने घरों में। अब ये चींटी बात कर रही है और हजरत सुलेमान को सुनवा दी अल्लाह ने ये बात। उन्होंने बात सुनी, फतबस्सम दाहिका, तो वो मुस्कुरा दिया हंसते हुए इसकी बात से, और कहा रब्बी औज़िअनी अन अश्कुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया। जब इतने बड़े बड़े लश्कर चलेंगे तो कान पड़े, आवाज ना सुनाई दे आपको उनके कदमों की आवाज से, लेकिन अल्लाह ने एक चींटी की आवाज, जानवर की बोली बता भी दी और समझा भी दी कि क्या बात कर रही है। तो वो बिल्कुल उनका दिल आजिज हुआ और उन्होंने दुआ मांगी। बहुत प्यारी दुआ है, बहुत ही कोई प्यारी दुआ है। वो कहते हैं मेरे रब तौफीक दे मुझको, डिसिप्लिन में रख मुझे, तौफीक दे कि मैं शुक्र अदा करूं तेरी नेमत का, वो जो इनाम की तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर। पहला पॉइंट, शुक्रगुजारी अपनी तरफ से भी वालिदैन की तरफ से। दूसरा, वन आमला सालिहन तर्दा, और ये कि मैं अमल करूं ऐसे जिससे तू राजी हो जाए। दूसरी, सारी जिंदगी की भलाई मांगे कि सारी जिंदगी अच्छे काम करता रहूं। वदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन, और दाखिल करना मुझको अपनी रहमत के साथ अपने साले बंदों में से। आखिरत खात्मा बिल खैर, मेरी रूह इल्लियीन में जाए, है ना। तो ये दुआ यहाँ मांग रहे हैं। हजरत यूसुफ ने भी यही दुआ की थी ना, वालिहिकनी बिस्सालिहीन। वो भी बहुत बड़े, एक तरह से कहना चाहिए बादशाह बन गए थे, बादशाह ही थे मिस्र के, एक तरह से सब उनके पास इख्तियार आया, वजीर खजाना बने हुए थे। अब यहाँ पे आप देखें कि ये भी इनसे बड़ी बादशाह तो किसी को नहीं मिली, तब भी इन्हें आखिरत की फिक्र है। वो कह रहे हैं कि सालिहीन ये सब कुछ ठीक है, लेकिन आखिरत के लिए मुझे साले लोगों का साथ चाहिए। वतफक्कदत तैर, और इसने खबर ली परिंदों की, फिर कहा क्या है मुझको, मैं नहीं देखता हुदहुद को, या है वो गायब होने वालों में से, अलबत्ता मैं जरूर अजाब दूंगा इसको, सख्त अजाब, या अलबत्ता मैं जरूर जिबा कर दूंगा, या वो लाए मेरे पास कोई वाज़ेह दलील। यानी इतना डिसिप्लिन था, इतने बड़े बड़े लश्कर संभालने के लिए बहुत रूल्स होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस आर कंपलसरी। तो इतनी सख्त उनकी डिसिप्लिन और रेगुलेशन था कि एक हुदहुद उनको पता चल गया कि मिसिंग है, ये एब्सेंट हुआ, और इसने कोई मुझे बताई भी नहीं, कोई एप्लीकेशन भी नहीं दी है कि मैं क्यों जा रहा हूँ, कोई उजर नहीं बताया, और अगर आके इसने मुझे कोई करेक्ट ऑथेंटिक उजर नहीं बताया तो मैं इसको जिबा कर दूंगा। तो बहुत डिसिप्लिन था, आर्मी में होना चाहिए, काबू में कैसे आएंगे सारे। फमकता गैर बाई, तो वो ठहरा ना ज्यादा, नहीं थोड़ी देरी गुजरी थी। तो इसने कहा मैंने अहाता किया, तो वो हुदूद आ जाता है, और वो कहता है कि मैंने अहाता किया साथ इसके जिसका तुमने अहाता नहीं किया। यानी डिसिप्लिन तो इतना, लेकिन आजादी है, हक राय, राय की या बात करने की कितनी आजादी है, यानी इतना जाबिर नहीं है लीडर। डिसिप्लिन है, जाबिर नहीं, कि हुदूद आके क्या कह रहा है, मैं तो वो खबर लाया हूँ जो आपको नहीं पता। मतलब वो इतनी दलेरी से कह रहा है, कोई यानी कि बादशाह सलामत में अर्ज करना चाहता हूँ, जान की मान पाओ तो अर्ज करूँ। वो कहता है मेरे पास वो न्यूज है जिसका आपको आता नहीं, आप नबी होंगे, आप ये लश्करों के होंगे, लेकिन मैं खबर लेकर आया हूँ कुछ। और मैं लाया हूँ तेरे पास सबा से, ये कौम सबा कह लें या इलाका कह लें, सबा से एक खबर यकीनी। इन्नी वजह तुम राता आयत 23, बेशक मैंने पाया एक औरत को जो हुक्मरान है इसकी, और दी गई है हर किस्म की चीज, और इसी के लिए एक अर्श अजीम है। वजह तुहा व कौमहा कौमहा, पाया मैंने इसको और इसकी कौम को, वो सजदा करते हैं सूरज को अल्लाह के सिवा, और खूबसूरत बना दिया इनके लिए शैतान ने इनके अमाल को, फिर इसने रोक दिया इन्हें इस अल्लाह के रास्ते से, बस वो हिदायत पर नहीं आते। 25, अल्लाह यस्जुदु लिल्लाहि लज़ी युखरिजुल खबअ फिस समावात, क्यों नहीं वो सजदा करते अल्लाह के लिए, वो जात है जो निकालता है छुपी चीज को आसमान से और जमीन से, और वो जानता है जो तुम छुपाते हो और जो तुम ऐलान करते हो। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह ताला इसके सिवा कोई इला बरहक नहीं, जो रब है अर्श अजीम का। यहाँ आयत सजदा है, असल में उसने मलका के अर्श की तारीफ की कि बहुत जबरदस्त उसका तख्त है जिस पे वो बैठती है। तो बाद में मेंशन किया उसने कि अल्लाह के तख्त के आगे किसी का तख्त नहीं, ठीक है, रब्बुल अर्शिल अजीम। आयत 27, काल सनंजुर, कहा हजरत सुलेमान ने, अनकरीब हम जरूर रखेंगे कि हम जरूर देखेंगे कि क्या तूने सच कहा है या तू झूठों में से, यानी तू अपनी एब्सेंट जो हुआ है उसको बचाने के लिए कह रहा है कि हकीकतन सच्ची खबर है। ले जा मेरा खत, ये फेंक डाल दे इसको इनकी तरफ, फिर हट जाओ इनसे, फिर देखो क्या कुछ वो करते हैं। यानी इस्लाम की दावत का खत दिया और कहा, तबलीगी खत था
یہ ان کے پاس ڈال دینا اور دور ہو جانا، مطلب کوئی ایلچی بن کے نہ چلے جانا، دور ہو جانا اور دیکھنا ان کا ریئیکشن کیا ہے۔ اب خط ڈالتا ہے بیوی، وہ خاتون ہے، استغفر اللہ معاذ اللہ، جو خاتون ہے بلقیس جن کو آپ کہہ رہے ہیں نام ان کا، وہ خط کو جو ہے وہ اٹھاتی ہیں، پڑھتی ہیں اور پھر کہتی ہیں اپنے سردار میں، اپنے جو اپنے دربار میں جو سردار ہیں ان سے مخاطب ہو کے کہتی ہیں، ملکہ بولی اے اہل دربار، بے شک ڈالا گیا ہے میری طرف ایک خط معزز، یعنی خط بہت اچھا تھا، کریم، اس نے پہلی خط کی تعریف کر دی کہ کریم خط ہے، انہ من سلیمان، بے شک وہ سلیمان کی طرف سے، اور بے شک وہ ساتھ اللہ کے نام کے ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے۔ جتنی صورتیں اتنی دفعہ بسم اللہ ہے قرآن میں، سورہ توبہ کے ساتھ بسم اللہ نہیں ہے، تو یہاں پہ ایک دفعہ اضافی بسم اللہ آ گئی ہے، تو پورا 114 برابر ہو گیا حساب۔ اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین، کے نہ تم سرکشی کرو مجھ پر اور آ جاؤ میرے پاس فرما بردار ہو کر، یہ خط کا موضوع ہے، دو چیزیں ہیں کہ سرکشی نہ کرو مجھ پر اور مسلمان بن جاؤ۔ قالت، کہنے لگی اے سردار قوم، مجھے مشورہ دو میرے معاملے میں کہ میں کوئی قطعی فیصلہ نہیں کرنے والی یہاں تک کہ تم حاضر ہو میرے پاس، یعنی اچھی ملکہ ہوگی، آپس میں مشورہ مانگ رہی ہے، ایسے ڈیسیجن نہیں لے رہی۔ قالوا نحن اولو قوہ، انہوں نے کہا کہ ہم قوت والے ہیں اور سخت زور والے ہیں، بہت جنگجو ہیں، اور معاملہ تیرے ہاتھ میں، تو دیکھ لے کیا کچھ تو حکم دیتی ہے، یعنی ہمیں تجھ پر ملکہ پہ کہتے ہیں ہم تو بہت ہے ہی زبردست، ہماری ملٹری بھی اسٹرانگ ہے، لیکن ہم تم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، تم جو فیصلہ کرو۔ ہوتا یہ تھا اس زمانے میں جو بادشاہ کا مذہب ہے وہی رعایا کا مذہب ہے، تو وہ خاتون ملکہ تھی تو وہ مانگ رہی ہے کہ کیا کرنا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں ہمیں تمہاری عقل پہ اور تمہاری اس پہ پورا بھروسہ ہے، جو تم بولو۔ قالت، وہ کہنے لگی بے شک بادشاہ جب داخل ہوتے ہیں کسی بستی میں فساد کرتے ہیں اس میں، اور کر دیتے ہیں معزز لوگوں کو اس کے رہنے والے ذلیل، اور اسی طرح وہ کیا کرتے ہیں، یعنی بادشاہ اگر گھسے گا تو پھر کیا ہوگا کہ بہت فساد ہوگا۔ حقیقت نہیں ہوتا تھا کہ جو قومیں ہوتی ہیں آج بھی یہ ہوتا ہے، وہ نیست و نابود کر دیتی ہیں دوسری قوم کو جب غالب ہوتی ہیں وہ انی، اور بے شک میں بھیجنے والی ہوں ان کی طرف ایک ہدیہ، پھر دیکھتی ہوں کہ کس چیز کے ساتھ وہ لوٹتے ہیں، یعنی اگر یہ حقیقتاً اسلام کی طرف بلا رہا ہے، اس کا مقصد دنیا نہیں ہے، تو پھر میں اس کو کچھ رشوت کے طور پہ کچھ بھیجتی ہوں، مال وغیرہ کچھ تحفے تحائف، اگر وہ ان کو قبول کر لے گا اس کا مطلب اس کا مقصد دنیا ہے، اور اگر وہ حقیقتاً توحید کی وجہ سے ایک بحیثیت ایک پروفٹ کے دعویٰ دے رہا ہے مجھے، تو مال سے وہ متاثر نہیں ہوگا، تو اس کے ٹیسٹ کے لیے وہ بہت سارے تحفے تحائف بھجواتی ہے۔ فلما جاء سلیمان، تو جب وہ آئے سلیمان علیہ السلام کے پاس، کہا کیا تم مجھے مدد دیتے ہو مال کے ساتھ جو مجھ کو عطا کیا اللہ نے بہتر اس سے جو اس نے تم کو دیا، بلکہ تم بھی ہدیتکم تفرحون، تم اپنے ہدیے کے ساتھ تم خوش ہوتے ہو، یعنی کیا مال لے کر آ گئے ہو میرے پاس، میرے پاس تو نبوت ہے اور بادشاہت ان کی ایسی تھی، ہواؤں پہ بادشاہ ہیں، ہوا کے بادشاہ ہیں، جنوں کے بادشاہ ہیں، پرندوں کے بادشاہ ہیں، بولیاں جانتے، مسخر تھا یہ سب کچھ ان کے لیے۔ ارجع الیہم، پلٹو ان کی طرف، جاؤ واپس ان کی طرف، ورنہ البتہ ہم ضرور لائیں گے ان کے پاس کچھ لشکر، نہیں طاقت ان کے لیے ان سے نمٹنے کی، اور البتہ ہم ضرور نکال دیں گے ان کو اس سے ذلت کے ساتھ، اور وہ چھوٹے ہو کر رہیں گے۔ تو حضرت سلیمان تھے نا، اتنے بڑے بڑے لشکر کے کمانڈر، انہوں نے وہ کمانڈر والے انداز میں کہا کہ لے کے جاؤ اپنے یہ تحفے، اٹھاؤ یہاں سے، جاؤ شاباش چلے جاؤ، اب باز آ جاؤ، مسلمان ہو جاؤ، اور میں جو نا، دیکھیے یہ رسول کا کام ہے، عام بادشاہ یہ نہیں کر سکتا، نبی یہ کرتا ہے، نبی کا مقصد ہی زندگی کا یہ دین کے کلمہ دین کو بلند کرنا۔ عام بادشاہ کسی کے گھر جا کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ تلوار پکڑ کے چلو کلمہ پڑھو، لا الہ الا اللہ پڑھو، یہ فرق رکھیے گا، وہ رسول ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نکال دیں گے تمہیں ملکہ کو اور سردار کو یہاں سبا سے، تمہاری قوم سے، تمہارے علاقے سے۔ قال یا ایھا الملأ، کہا اے اہل دربار، حضرت سلمان کہہ رہے ہیں کہ معاملہ ختم ہو گیا، اب اپنے درباریوں سے کہہ رہے ہیں کون سا تم میں سے لاتا ہے میرے پاس اس کا تخت، اس سے پہلے کہ وہ آ جائیں میرے پاس مسلمین تابع ہو کر، مطلب انہیں پتا تھا، ان کو علم تھا کہ یہ تابع ہو کر آ جائیں گے، مسلمان ہو کر آ جائیں گے، اپنی نبوت کو پروف کرنے کے لیے، رسالت کو پروف کرنے کے لیے ایک معجزہ بھی دکھانا چاہتے ہیں، کیونکہ اس خاتون کا تخت جو تھا وہ بہت زبردست تھا، بہت بڑا تھا، تو حضرت سلیمان کہتے ہیں کہ کون ہے جو اس سے پہلے کہ وہ آئیں ان کا تخت اٹھا کر میرے پاس لے آئے۔ دیکھیے جو سبا کا علاقہ ہے یہ یمن میں، حضرت سلیمان بیٹھے ہیں شام میں، تقریباً 3000 میل کا فاصلہ ہے، اس فاصلے کے لیے تخت لے کر آنا 3000 میل سے۔ اب ہوتا کیا ہے، قال عفریت من الجن، جنوں میں سے ایک دیو نے کہا، یعنی عفریت کہتے ہیں بہت قوت والے جن کو، ایک قوت والے جن نے کہا میں لاتا ہوں اس کو پاس اس سے پہلے کہ تم کھڑے ہو جاؤ اپنی جگہ سے، یعنی یہ مجلس برخاست ہوگی اس سے پہلے میں 3000 میل سے وہ اتنا بھاری تخت اٹھا کر لے آؤں گا۔ فإني علیہ لقوی امین، اور بے شک میں اس پر البتہ قوت رکھنے والا ہوں۔ قال الذی عنده علم الکتاب، کہا اس شخص نے جس کے پاس علم ہے کتاب میں سے، میں لاؤں گا تیرے پاس اس کو کہ اس سے پہلے کہ تو اپنی پلک جھپکے، یہ پلک جھپکتے ہی کہتے ہیں نا، تو ہو سکتا ہے معقولے کے طور پہ کہا، یعنی میں چٹکیوں میں لے آؤں گا، دوسرے لفظوں میں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے پلک جھپکنے جتنا ٹائم، دونوں ہو سکتے ہیں، معقولہ بھی ہو سکتا ہے اور ویسے بھی ہو سکتا ہے۔
تو اب یہاں پہ دوبارہ جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں ٹائم ٹریول ہے، پورٹلز کا تذکرہ ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو جن تھا، سمجھ آتا ہے جن ٹریول کر سکتے ہیں، لیکن جو ایک شخص ہے جس کے پاس علم ہے کتاب کا، یا کتاب مینشن بھی نہیں کی، کوئی مذہبی کتاب ہے نہیں، بس کتاب، مطلب اس کے پاس نالج ہے، نالج والا شخص کہتا ہے کہ میں چٹکی بجاتے ہی لے آؤں گا، تو اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کے پاس اتنا علم تھا کہ وہ یہ پورٹلز وغیرہ کھول سکتا، کوئی پورٹل کھولتا، وہ اس کے عرش کے پاس کھلتا، وہاں سے عرش لیتا، پورٹل کھولتا، واپس لے آتا۔ تو بہرحال وہ ایک دلیل دیتے ہیں ٹائم ٹریول کی بھی یہاں سے، پورٹلز کی بھی۔ فلما رآہ، پھر جب اس نے دیکھا اس کو تو رکھا ہوا ہے اپنے پاس، یعنی وہ آ گیا تھا، لے بھی آیا وہ بندہ جس نے کہا تھا کہ میں پلک جھپکتے لے آؤں گا۔ قال هذا من فضل ربی، کہا حضرت سلیمان نے کہ یہ میرے رب کا فضل ہے، تاکہ وہ آزمائے مجھ کو کہ کیا میں شکر ادا کرتا ہوں یا میں ناشکری کرتا ہوں۔ تو اللہ دے کر بھی آزماتا ہے، لے کر بھی آزماتا ہے۔ ومن شکرا، تو جس نے شکر کیا تو یقیناً شکر ادا کرے گا اپنی ہی ذات کے لیے، اور جس نے کفر کیا فإن ربی غنی کبیر کریم، تو بے شک میرا رب بے نیاز ہے، عزت والا ہے۔ قال نکیروا لها، سلیمان نے کہا کہ بدل ڈالو، غیر مانوس کر دو اس کے لیے اس کا تخت، یعنی تھوڑی سی چینجز کر دو تخت میں۔ ننظر، ہم دیکھتے ہیں، اتہتدی، کیا وہ ہدایت پاتی ہے، یا ہوتی ہے وہ ان لوگوں میں سے جو ہدایت نہیں پاتے، یعنی ڈیزائن رنگ کچھ بدل دو۔ نکی روحا، اس میں نکیرہ معرفہ پڑھتے ہیں نا، نکیرہ کامن سا کر دو، اسے عام سا کر دو، تو کچھ چینجز کر دو، تو میں ذرا دیکھوں تو کیا دماغ اس عورت کا، پہچانتی ہے یا نہیں پہچانتی۔ فلما جاء قیل، تو جب وہ آ گئی، کہا گیا کیا اسی طرح ہے تیرا تخت، جب وہ آ گئی ان کے پاس تو حضرت سلیمان نے تخت کے سامنے کر دی کہ تمہارا تخت بھی ایسے ہی ہے، قالت کا انہ ہو، تو بولی گویا کہ وہ وہی ہے۔ انہوں نے بھی بیچ کا جواب دے دیا، نہ کہا کہ ہاں وہ ہے اور نہ کہا کہ نہیں یہ وہ نہیں ہے، بیچ کا جواب، گویا کہ وہ وہی ہے۔ وَأُوتِينَا الْعِلْمَ عِلْمَ مِنْ قَبْلِهَا وَكُنَّا مُسْلِمِينَ، اور آگے سے وہ کیا کہتی ہے، ہم دی گئے ہیں علم اس سے پہلے کے اور تھے ہم اطاعت گزار، یعنی اس معجزے سے پہلے یہ آپ نے ہمیں اصل میں معجزہ دکھایا نا، ہمارے آنے سے پہلے ہمارا تخت یہاں موجود ہے، تو ہم پہلے ہی اطاعت گزار تھے، وَكُنَّا مُسْلِمِينَ، ہم نے تو آپ کے رسول ہونے کا اعتراف کر لیا تھا، ہم تو مسلمان ہو کر آ ہی رہے تھے۔ وَصَدَّهَا، اور روکا تھا اس کو ان خداؤں نے جن کی وہ عبادت کرتی تھی اللہ کے سوا، یعنی ذہنی طور پر اچھی خاتون تھی اور عقل والی تھی اور صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنے والی تھی، مگر روکی توحید سے کیوں رکی ہوئی تھی، انہا کانت من القوم الکافرین، کہ کافر قوم میں سے تھی، تو جس گھر میں پیدا ہوئی اسی گھر میں وہ اس کی پرورش ہوئی، تو اس وجہ سے وہ عبادت کر رہی تھی، اس کے پاس اسلام صحیح سے پہنچا نہیں تھا، دوسرے لفظوں میں یہ۔ تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کے سامنے اسلام اس طریقے سے رکھا نہیں گیا ہے، اگر رکھا جائے تو ان کی فطرت سلیم ہے اور وہ ایمان لے آئے۔ کہا گیا اس میں داخل ہو جاؤ محل میں، تو جب اس نے دیکھا اس کو، سمجھا اس کو حوض، یعنی محل جو تھا نا گلاس تھا اور نیچے پانی تھا، تو وہ سمجھی کہ یہ حوض ہے گلاس، کیونکہ شیطانوں سے کام کی، سرکش جنوں سے کام کرواتے تھے کنسٹرکشن کا، تو اتنا شاندار محل تھا ان کا۔ وَكَشَفَتْ عَنْهَا سَاقَيْهَا، تو کھول دیے اس نے اپنی پنڈلیاں، یعنی اپنا جو لباس تھا اس کو تھوڑا سا اونچا کر لیا کہ میرے پیر گیلے ہوں گے میں حوض میں اتروں گی تو۔ قَالَ إِنَّهُ سَرْحٌ مُمَرَّدٌ، فرمایا بے شک وہ تو محل ہے چکنا، شیشے سے بنا ہوا۔ قالت ربی انی ظلمت نفسی، کہنے لگی ہے میرے رب بے شک میں نے ظلم کیا اپنی جان پر، اور میں اسلام لے آئی سلیمان کے ساتھ، اور سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کے لیے۔ تو یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہی کہ سلیمان کے رب پہ ایمان لائی، جیسے کہ فرعون نے کہا تھا کہ میں بنی اسرائیل کے رب پہ ایمان لایا، اس کا کنیکشن اللہ سے ہی بنا، وہ کہتی ہے کہ میں سلیمان کے ساتھ ایمان لائی ہوں، لیکن کس پہ لائی ہوں، رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا، یعنی وہ 100%، کیونکہ ابتدا اس طرح کی گئی تھی نا کہ خط ڈالا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایمان لے آؤ، تو اب وہ پروف کرنا تھا کہ کوئی زور زبردستی کی بات نہیں ہے، حقیقتاً یہ سچ ہے جس کی طرف تم آ رہے ہو، تو انہوں نے اپنے معجزات سے ان کو ثابت کیا، تو پھر اس کے منہ سے نکلتا ہے رب العالمین، کیا رب العالمین کی طرف میں ایمان لے آئی۔ آیت نمبر 45، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور البتہ تحقیق بھیجا ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو کہ عبادت کرو اللہ کی، تو دفعتاً دو فریق تھے باہم جھگڑنے والے، یعنی دو گروہ بن گئے، کچھ لوگ ایمان لے آئے اور کچھ ایمان نہ لائے۔ قال یا قومی، اس نے کہا میری قوم، کیوں تم جلدی مانگ رہے ہو برائی کو قبل بھلائی سے، کیوں نہیں تم بخشش مانگتے اللہ سے تاکہ تم رحم کیے جاؤ۔ انہوں نے کہا ہم برا شگون لیتے ہیں تیرے ساتھ، ان سے جو تیرے ساتھ ہیں۔ برا شگون کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا جاتا تھا، دیکھیے جب ایمان اسلام آیا نا، تو جب لوگوں میں لوگ کیونکہ ایمان لانا شروع ہوئے، تو گھر گھر میں ایک طرح سے پھوٹ پڑ گئی نا، بیٹا ایمان لے آیا، باپ کے لیے پریشانی ہوگی، باپ ایمان لے آیا، بیٹے کے لیے پریشانی ہوگی، بیوی ایمان لے آئے، شوہر کے لیے پریشانی، تو وہ کیا کہتے تھے یہ ان کی نحوست ہے، نہ یہ آ کے توحید کی بات کرتے، نہ ہمارے گھروں میں پھوٹ پڑتی، تو وہ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں، ہم سورہ یاسین میں بھی پڑھیں گے ابھی، وہ بھی پروفٹس کا تذکرہ ہے، وہ بھی کہیں گے کہ تمہاری وجہ سے نحوست آ گئی ہے، تو یہ ڈائلگ ہے ہمیشہ سے۔ قال طائرکم عند اللہ، کہا تمہارا شگون اللہ کے پاس ہے، بلکہ تم ایک گروہ ہو، تم آزمائے جا رہے ہو، یعنی اللہ تم کو ڈیل دے رہا ہے تمہارا۔ دوسری بات یہ نحوست تم پہ اس لیے آ رہی کہ تم پروفٹ کو نہیں مان رہے ہو،
तो जब रसूल का सच का इनकार करोगे तो नहुसत तो आनी, बरकत तो जानी। सुन्नतें छोड़ेंगे, बिदत करेंगे तो बरकत कहाँ रहेगी, बरकत तो चली जाएगी। वकाना, और थे वो शहर में 9 ग्रोह फसाद करते थे, 9 सरदार थे, ये 9 एलीट क्लास के लोग थे जिनका तस्करा आ रहा है उनकी कौम में से। बोला युस्लिहून, और इस्लाह नहीं करते थे। तो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम जब अल्टीमेटम दे चुके ना अजाब का, तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, ऊँटनी भी कत्ल हो चुकी है, हजरत सालेह ने कह दिया 3 दिन बाद अजाब आ जाएगा। कालू तकासमु बिल्लाह, वो 9 के 9 लोग मिलते हैं, 9 कबीलों के सरदार मिलते हैं, या 9 जो भी बंदे थे, उन्होंने कहा कसम खाओ अल्लाह की, अलबत्ता हम जरूर रात को हमला करेंगे इस पर और इसके घर वालों पर, फिर अलबत्ता हम जरूर कहेंगे इसके सरपरस्तों से हमने देखा नहीं, हम तो थे ही नहीं हलाकत के वक्त इसके खान, और बेशक हम अलबत्ता सच्चे हैं। यानी पहले मार दो उनको, फिर यकीनन कबाइली निजाम था तो उसके कबीले वाले पूछेंगे कि किसने मारा इनको और इनके घर वालों को, तो कह देना हम तो एब्सेंट थे, हम तो थे ही नहीं यहाँ। वह मकर हुआ मकरा, उन्होंने चाल चली एक चाल और हमने तदबीर की एक तदबीर, और वो शऊर ना रखते थे। फंजुर, पर देखो किस तरह हुआ अंजाम, किस तरह हुआ अंजाम इनकी चाल का, बेशक हमने तैयार कर रखा है, हमने तबाह करके रख दिया हमने इनको और इनकी कौम को, सबके सबको। पतिल का बुयूतुहुम खावियतुम बिमा ज़लमू, तो ये है इनके घर खाली पड़े हुए हैं बवजह उसके जो उन्होंने जुल्म किया। यकीनन इसमें अलबत्ता एक निशानी है इस कौम के लिए जो इल्म रखती हो। आयत 53, और निजात दी हमने इन लोगों को जो ईमान लाए और वो परहेजगारी करते थे। और लूत को जब इसने कहा अपनी कौम से, क्या तुम इर्तिकाब करते हो बेहयाई का, हालांकि तुम देखते हो, इन्नकुम लतातूना रिजाल, क्या तुम बेशक आते हो मर्दों के पास शहवत के साथ, शहवत के लिए औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम एक कौम हो, तुम जहालत बरतते हो। आयत 56। फमाकाना जवाबा कौमी, ही तो ना था जवाब इसकी कौम का मगर ये कि उन्होंने कहा निकाल दो आले लूत को अपनी बस्ती से, बेशक वो कुछ लोग हैं जो बहुत ही पाक बनते हैं। फअनजैना हो, तो निजात दी हमने इसको और इसके घर वालों को सिवा इसकी बीवी के, मुकद्दर मुकद्दर कर दिया हमने इसके लिए पीछे रह जाने वालों में से। वह अमतरना अलैहिम मतरा, और बरसाई हमने इन पर एक बारिश, तो बहुत बुरी थी बारिश डराए जाने वालों की। कुल अल्हम्दुलिल्लाह, कह दीजिए सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है और सलाम है इसके बंदों पर, अल्लज़ीना इस्तफ़ा, वो जिनको इसने चुन लिया। अल्लाह के खास बंदे हैं, लेकिन पीछे भी तस्करा आया इबादुर रहमान चुने हुए बंदे। अब यहाँ चुने हुए बंदे कौन से, तमाम प्रॉफिट आ गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दीगर पैगंबर, साहबा का नाम हो सकते हैं। फिर बाद में जो भी अल्लाह की राह में निकलेगा वो अल्लाह का चुना हुआ है। अल्लाहु खैरुन अम्मा युशरिकून, क्या अल्लाह बेहतर है या वो जो शरीक ठहरा रहे हैं वो बेहतर है, कोई मवाजना ही नहीं है असल में। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस्सॉलिहात। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल क़ुरआनिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।